القيوم تعالى عن عقول العاقلين وتعالى عن وصف الواصفين وسبحانه وتعالى عما يصفون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب وقال تعالى إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له مال من لا مال له ولها يجمع من لا أقل له وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال میرے محترم بھائی اور دوستو جس دن اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا اسی دن شیطان کو بھی اتارا جس دن اللہ تعالیٰ نے حق کو زمین پر بھیجا اسی دن اللہ تعالیٰ نے باطل کو بھی زمین پر بھیجا جس دن حق لے کر آدم علیہ السلام آئے اسی دن باطل لے کر شیطان آیا اس دن سے شیطانی طاقتیں وہ اپنی طرف بلانے میں برسر پیکار ہیں رحمان کے نمائندے اللہ کی طرف بلانے میں برسر پیکار ہیں یہ دو دعوتیں آدم علیہ السلام سے چلی ہیں اور اس وقت تک چلیں گی جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا کہ یہ وہ آخری گھڑی ہوگی جب اللہ تعالیٰ توبہ کا دروازہ بند فرما دے گا اس کے بعد کافر کا ایمان قبول نہیں اس کی توبہ قبول نہیں جو جس حال میں ہوگا پھر اسے اسی پہ مرنا ہوگا یہ اللہ تعالیٰ کا بچھایا ہوا سٹیج ہے جہاں اس کے بندوں کا امتحان ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وہ ذات برکتوں والی جس نے زندگی اور موت کا نظام چلایا جس کے ہاتھ میں ساری کائنات کی لگام ہے یہ سارا کچھ اس لیے ہے کہ وہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے تم میں اچھا عمل کر کے کون آتا ہے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا زمین کو مزین کیا یہ دیکھنے کے لیے کہ یہاں اچھا عمل کون کرتا ہے کون دنیا کو بناتا ہے کون آخرت کو بناتا ہے کون اللہ کو راضی کرتا ہے کون شیطان کو راضی کرتا ہے کون ہے جو اللہ کی اطاعت میں اپنے سر دھڑ کی بازیاں لگاتا ہے اور جان دیتا ہے کون ہے جو نفسانی راہوں میں چلتے ہوئے مال و متاع کو اکٹھا کرنا زندگی کی معراج سمجھتا ہے یہ حق و باطل کا ٹکراؤ آدم علیہ السلام سے شروع ہے میرے بھائیو
آج بھی ہے آئندہ بھی رہے گا. اور اللہ تعالیٰ کے نبی کا ارشاد ہے الحرب السجال بیننا ینالون منا وننال منہم. جب احد کی لڑائی میں شکست ہوئی تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے اس وقت ارشاد فرمایا تھا کہ یہ جنگ ہمارے درمیان ہمیشہ چلتی رہے گی, کبھی وہ جیتیں گے کبھی ہم جیتیں گے, کبھی ڈول وہ بھر کے لے جائیں گے کبھی ڈول ہم بھر کے لے جائیں گے. ہماری کامیابی اور ناکامی کا مفہوم وہ نہیں ہے جو بازار میں سمجھا جا رہا, جو اسکول والے کالج والے سمجھا رہے, جو یونیورسٹیوں والے سمجھا رہے, یا جو آج کا میڈیا ہمیں مفہوم سمجھا رہا ہے. ہماری کامیابی کا مفہوم یہ ہرگز نہیں ہے. آج کی دنیا میں مال کا مل جانا, عزت دولت شہرت کا مل جانا, فتح کے جھنڈے گاڑ دینا, اسے کامیابی سمجھا جاتا ہے. ذلیل و رسوا ہو جانا, ٹٹ جانا, مر جانا, گر جانا, اسے ناکامی سمجھا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی کا مفہوم دیا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز, جو دوزخ سے بچا اور جنت میں چلا گیا یہ کامیاب, یہ مفہوم ہے کامیابی. ناکام کون ہے؟ قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامہ الا ذلک هو الخسران المبین. آپ انہیں بتائیے موت کے بعد جو دوزخ کی گہرائیوں میں جا گریں گے اور ان کے اوپر بھی آگ ہوگی ان کے نیچے بھی آگ ہوگی. لہم من فوقہم غلل من النار ومن تحتہم غلل, ان کے اوپر بھی آگ ان کے نیچے بھی آگ. ذلک یخوف اللہ بہ عبادہ یا عباد فتقون, یہ وہ ناکامی ہے جس سے اللہ تمہیں ڈراتا ہے. اے ایمان والو ناکامی سے ڈر جاؤ, جہنم میں چلے جانا یہ ناکامی ہے, جنت میں چلے جانا یہ کامیابی ہے. اللہ راضی ہو گیا ہم فتح پا گئے, چاہے ہمیں میدان میں شکست ہو گئی. اللہ ناراض ہو گیا تو ہم شکست کھا گئے, چاہے ہمیں میدان میں فتح ہو گئی. یہ مفہوم اس وقت نہ سمجھا جا رہا ہے نہ بولا جا رہا ہے. لہذا ساری دنیا کے انسانوں کا کے سمجھنے کا جو معیار ہے وہ وہی بن گیا جو مغرب کی تعلیم نے ہمیں دیا. آگے ہماری بدقسمتی, ہمیں ایسے رہبر ملے جنہوں نے اللہ کے نبی کو رہبر مانا ہی نہیں تھا, آج کی روشنیوں سے متاثر ہوئے. پیسے کی کھنک کو انہوں نے نغمہ سمجھا, سراب کو انہوں نے پانی سمجھا, کاغذ کے پھولوں کو انہوں نے گلاب سمجھا, اور خزاں کو انہوں نے بہار سمجھا. جھوٹ میں انہیں سچ نظر آیا, دنیا کے راگ و رنگ میں انہیں عزتیں نظر آئیں, چمکتے بھڑکیلے لباس, بلند و بالا بلڈنگیں, پھسلتی ہوئی سڑکوں پہ چمکدار گاڑیاں, ہاتھوں میں پکڑے ہوئے نئے نئے موبائل, بڑے بڑے ہوٹلوں میں سیر و تفریح اور ملکوں کی سیر و تفریح, یہ ان کو دنیا کی عزت نظر آیا. انہوں نے اسی کی دعوت دی, اسی کی طرف بلایا. ہماری ساری نسل اس سے اس کا شکار ہو کر اسی میں بہتی چلی گئی. انہوں نے بھی سمجھا شاید عزت کی معراج یہی ہے کہ نیچے گاڑی ہو اور بلند و بالا منصب ہو, بینک بیلنس ہو, بڑے بڑے گھر ہوں, شاید اسی کا نام عزت ہے. یہ مفہوم قرآن رد کرتا ہے, اللہ کا نبی رد کرتا ہے. اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے پکا گھر دے دے کچا گھر دے دے, اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے تخت دے دے یا تختہ دے دے, اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے عزت دے دے یا ذلیل کر دے, اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے شہرت دے دے یا گمنامی دے دے, اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے پھر چاہے عروج دے دے یا زوال دے دے, اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے پھر چاہے اعلیٰ خاندان ہو یا ادنا خاندان ہو, اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے پھر چاہے خوبصورت ہے یا بدصورت ہے, اللہ اگر راضی ہو جائے پھر چاہے مرد ہے یا عورت ہے, ہر حال میں کامیابی اس کے لیے واجب ہو گئی, اس کے حق میں ترازو کا پلڑا جھک گیا جس سے اللہ راضی ہو گیا. اس کے لیے ظاہری چیزیں کوئی بنیاد نہیں ہیں. لیکن آج کا نادان پڑھا ہوا انسان جو بدقسمتی سے اپنے آپ کو پڑھا لکھا سمجھتا ہے, وہ اپنے سے اندھوں کے علم پر نازاں ہے, وہ کافر کے علم پر نازاں ہے, اس پہ ڈاکٹریٹ کے دعوے ہیں, پی ایچ ڈی کے دعوے ہیں. میرے بھائیو, فزکس کا پڑھنے والا کیمسٹری کو کیا جانے, کیمسٹری کا پڑھنے والا باٹنی کو کیا جانے, باٹنی کا پڑھنے والا وہ اکنامکس کو کیا جانے. یہ تو آپس میں بھی جو دنیا کے علوم ہیں اس میں بھی پوری طرح حاوی نہیں ہیں. اکنامکس الگ سبجیکٹ ہے,
اور فزکس الگ ہے، کیمسٹری الگ ہے، فزیالوجی الگ ہے، بایالوجی الگ ہے، باٹنی الگ ہے، اناٹومی الگ ہے، یہ کائنات کا بکھرا ہوا علم ہے، جیولوجی الگ ہے، یہ تو اس میں بھی ہم پورے نہیں اتر سکتے۔ تو آسمان سے اترا ہوا کلام تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاتہ تنزیل ممن خلق الارض والسماوات العلا الرحمن علی العرش استوى له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینهما وما تحت الثرى وان تجهر بالقول فانه يعلم السر واخفى اللہ لا الہ الا ہو له الاسماء الحسنى۔ یہ آسمانی اتارا ہوا کلام جس کو اللہ کہہ رہا ہے اتارا ہوا ہے، وہ آ رہا ہے، رحمان کا کلام، رحیم کا کلام، زمین کے بنانے والے کا کلام، آسمان کے بلانے بنانے والے کا کلام، زمین کو جس نے بچھایا، آسمان کو جس نے اٹھایا، رحمان جس کی صفت ہے، اللہ جس کا نام ہے، خوبصورت صفات کا جو مالک ہے، زمین آسمان کا تن تنہا جو بادشاہ ہے، خفیہ چھپ کے کھل کے جو کیا جائے اس پہ نظر ہے، زور سے بولے، آہستہ بولے، حتیٰ کہ دل میں بولے تو وہ بھی وہ سنتا ہے، دل کی دھڑکنوں میں اٹھنے والی عبارات کو بھی وہ سن لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے، یہ کلام اس ذات کا کلام ہے۔ لیکن اس کو ملہ کی بات کر قرار دے کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا گیا۔ ہماری نسل کا بھی قصور نہیں، میں جب 70s میں گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھتا تھا تو ہمیں فلمیں دکھائی جاتی تھیں جس میں علماء کی تضحیک اور علم کی تضحیک، مجھے آج بھی منظر، وہ ایک منظر آج بھی یاد ہے، کیمسٹری روم میں ہمیں فلم دکھائی گئی تھی جس میں مدرسوں کے پڑھانے والوں کی حقارت اور ذلت ہمارے ذہنوں میں نقش کی گئی۔ پھر ہم ذمہ داروں کے بیٹے، ہم نے سمجھا یہ جو کمی ہوتے ہیں لوہار ترخان، ایسے ہی مسجد کا امام ہوتا ہے، اور ضیاء الحق مرحوم تک جو ہماری فوج کا خطیب ہوتا تھا اس کو جمادار کہا جاتا تھا، جمادار، ایک پخانہ اٹھانے والا جمادار اور ایک مسجد کے ممبر پہ بیٹھ کے اللہ کی بات سنانے والا جمادار، یہ تو ہمیں سٹیٹس ملا تھا انگریز کی چال سے۔ پھر آگے ویسے ہی لوگ ہمیں مل گئے جو شکل سے تو مسلمان تھے، عقیدے کے لحاظ سے بھی مسلمان تھے، لیکن ان کی زندگی ساری کی ساری مغرب کی کالی چادر میں چھپی ہوئی تھی، اور مغرب کی بھیانک تہذیب میں وہ ڈوبے ہوئے تھے، وہ انہی جیسے درندے تھے، اتنا فرق ہے کہ یہ مسلمان ہیں وہ کافر ہیں۔ درندگی میں دونوں برابر تھے، پھاڑ کھانے میں دونوں برابر تھے، جھپٹنے میں دونوں برابر تھے، خون بہانے میں دونوں برابر تھے، لہذا وہ خود بھی گمراہ ہوئے، انہوں نے پوری نسل کو گمراہ کر کے رکھ لیا۔ مجھے کبھی خیال آتا ہے ان 6 لاکھ کو یہ نسل کیا جواب دے گی جو پاکستان بننے میں ذبح ہو گئے۔ یہ پاکستان اس لیے بننا تھا کہ سکولوں میں ناچ سکھایا جائے، سکولوں میں بچیوں کو ڈانس سکھایا جائے، اور انہیں موسیقی سکھائی جائے، اور لڑکوں نسل کے ہاتھ میں گٹار آ جائیں، اور وہ گانے بجانے میں عزت دیکھنے لگ جائیں۔ تو ایک اللہ کو جواب دینا وہی بڑی مصیبت، اللہ کے رسول کو جواب دینا وہی بڑی گھاٹی۔ پاکستان کی نسل کو 6 لاکھ انسانوں کو بھی جواب دینا پڑے گا جو سرحد پار کرتے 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 وہ سکھوں کی کرپانوں کی نظر ہو گئے، اور وہ آگ میں جل گئے، ان کی راکھ اڑ گئی، وہ ستلج میں بہ گئے، راوی میں بہ گئے، چناب میں بہ گئے، ان کی لاشیں، ان کو دفن کرنے والا کوئی نہ ملا، ان کو کفن نہ ملا، دریاؤں کی موجیں ان کا کفن بنی، اور دریا کے نیچے پیندے، دریا کی تہ ان کی قبریں بنی، مچھلیوں کے پیٹ سے قیامت کے دن وہ اٹھائے جائیں گے اور ہمارا گریبان پکڑیں گے، ارے ظالمو ہم نے تو ملک اس لیے نہیں بن جانے قربان کی تھی اس دیش کے لیے کہ تم ناچ گانے کو تہذیب بنا لو، اور ناچنا گانا اپنی ثقافت بنا لو، پتنگیں اڑانا تم اپنی تہذیب بنا لو، یہ دیش اس لیے اگر بنانا تھا کہ پتنگی اڑانے تھے، بسنتی منانی تھی، تو یہ کس لیے ملک بنایا گیا تھا؟ اور وہ 6 لاکھ کو یہ نسل کیا جواب دے گی؟ یہ بسنت منانے والے اور چھتوں پہ چڑھ کے گانے والے، یہ اللہ کے سامنے تو مجرم ہیں، اللہ کے رسول کے تو مجرم ہیں، لیکن ان 6 لاکھ کے بھی یہ بڑے مجرم ہوں گے۔ جب ایک طرف 6 لاکھ مدعی کہ اللہ دیکھ میری بیٹی اس ملک پہ قربان ہوئی، میرے سامنے میری بیٹیوں کی عزتوں کو تار تار کر دیا گیا۔ ہمارے ایک جاننے والے ہیں، وہ واپس آئے، انہوں نے دیکھا 22 آدمی ان کے گھر کے ذبح ہوئے پڑے تھے، 22 آدمی، ایک گھر میں 22 آدمی ذبح ہوئے پڑے تھے، اس کی زندگی بچ اللہ نے رکھی تھی، وہ کہیں گیا ہوا تھا، واپس آیا تو 22 آدمی، کوئی بیٹی ادھر پڑی، باپ ادھر پڑا، بھائی ادھر پڑا، اما ادھر پڑی، چچا ادھر پڑا، مامی ادھر پڑی، تایا ادھر پڑا، یوں یہ دیش بنایا گیا۔ اس لیے نہیں بنایا گیا تھا یہ سب کچھ ہو جو ہو رہا ہے۔
بھٹک گئے, جس قوم کا علم غلط ہو جائے انہیں تباہی سے کوئی چیز نہیں بچا سکتی. ہمارا علم غلط ہو گیا. تو میرے بھائیوں, نیا سال شروع ہو رہا ہے. آپ حیران ہوں گے یہ نیا سال کون سا ہو, تو جنوری تھا. ایک دم آنکھیں میں نے کھلی دیکھی, نیا سال. اور ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ محرم سے ہمارا سال شروع ہوتا ہے. من ندانم جنوری یو فروری, ہمارا سال جنوری سے نہیں شروع ہوتا, ہمارا سال دسمبر پہ ختم نہیں ہوتا, ہمارا سال ذوالحج پہ ختم ہوتا ہے, یکم محرم سے شروع ہوتا ہے. آج ہم پر 1423 سال پورے ہو چکے ہیں ہمارے نبی کو ہم سے رخصت ہوئے, اور 1424 سال شروع ہو چکا ہے, اور اس کی بھی آج 24 تاریخ ہو چکی ہے, اور نئے سال کی ابتدا ہے. بھائیوں, میں نے پچھلے سال بھی بات کی تھی, ایسے ہی محرم کے مہینے میں جمعہ پڑھانے کا اتفاق ہو گیا تھا. آج پھر میں اپنی بات دہراتا ہوں, نیا سال ہے. یہ محرم ہمیں ایک بڑے عظیم و شان واقعے کی یاد دلاتا ہے. اور میں کل بیٹھا سوچ رہا تھا کہ اللہ کا بھی پتہ نہیں کیا حکمت ہے کہ واقعہ کربلا بھی محرم میں ہوا. 61 ہجری جمعہ کا دن, اور 10 محرم کو یہ سہرا اس امت نے پہنا, اور یہ عزت کا تاج ان 72 جان نثاروں کے سر پہ رکھا گیا, جن کی رگوں سے نچڑا ہوا خون آج بھی اس چمن کی آبیاری کر رہا ہے. وہ مر کے بھی نہیں مرے, اور ان کے مارنے والے حکومتیں لے کر بھی مر گئے. تو واقعہ کربلا بھی محرم میں ہوا, پھر اس سے کے بعد بغداد پر حملہ ہوا, ہلاکو خان نے حملہ کیا فروری 1258 میں, تو وہ بھی محرم کا ہی مہینہ تھا. محرم میں 656 ہجری 1258 عیسوی فروری یا جنوری کا مہینہ تھا, اور محرم تھا محرم جب پھر 16 لاکھ انسانوں نے شہادت کا سرخ جوڑا پہنا اور اللہ کے دربار میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. صرف بغداد میں 16 لاکھ آدمی ذبح ہوئے کہ ماؤں کی چھاتیوں سے معصوم بچوں کو کھینچ کر ان کے سامنے ان کی گردنوں کو تن سے جدا کر دیا گیا, کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کر دیے گئے, اور ہلاکوں نے کہا کہ میں نے بغداد کو مٹا دیا ہے, پھر یہ کبھی صفحہ ہستی پر نہیں ابھرے گا. بغداد تو باقی رہا, تاتار مٹ گئے, مغل مٹ گئے, ان کی سلطنتیں مٹ گئیں, ان کے نشان مٹ گئے. ہلاکو کہاں مرا, کس جگہ قبر بنی کوئی نہیں جانتا, چنگیز کہاں مرا کس جگہ قبر بنی کوئی نہیں جانتا, اور منگو خان اور اغدائی اور چغتائی اور تلوئی اور سبدائی, یہ سارے چنگیز خان کے بیٹے. اس کا بڑا بیٹا, اغدائی اس کا چھوٹا بیٹا, چغتائی اس سے چھوٹا, تلوئی اس سے چھوٹا, پھر آگے سبدائی اس کا سب سے بڑا جرنیل, کوئی نہیں جانتا کہاں مرے. پھر آگے اس کے اغدائی کا بیٹا قیوق تھا جو خاکان بنا, اس کا کسی کو نہیں پتا. کبلائی خان منگو کا بیٹا تھا, کہاں تولوئی کا کہاں گئے کوئی پتا نہیں. منگو کہاں مرا, ہلاکو کہاں مرا, کبلائی کہاں مرا, قبریں کہاں بنی. تاتار مٹ گئے, مغل مٹ گئے, بغداد پھر بھی باقی رہا. اور آج کے ہلاکو نے بھی حملہ کیا, تو وہ بھی مہینہ محرم. بھائی عجیب بات ہے, دیکھو محرم جیسے سال نو آتا ہے نا, شکر ہے یہ لوگ ان دن سال نو منانا, یہ چونکہ ان کافروں کی ترتیب تھی تو وہ شرابیں پیتے ہیں, اب یہ بھی ان کے غلام تو یہ بھی شرابیں پیتے ہیں, وہ زنا کرتے ہیں یہ بھی زنا کرتے ہیں, وہ ناچتے ہیں یہ بھی ناچتے ہیں, وہ نیو ایئر نائٹ مناتے ہیں 5-star ہوٹلوں میں, ہماری نسل بھی 5-star ہوٹلوں میں نیو ایئر نائٹ مناتی ہے, اور وہ ناچ گانے کی محفلیں سجاتے ہیں, ہماری نسل بھی ناچ گانے کی محفلیں سجاتی ہے, وہ ننگے مست ہو کر سڑکوں پہ آتے ہیں, یہ بھی ننگے اور مست ہو کر سڑکوں پہ آتے ہیں. لیکن ہمارا جو سال منایا جاتا ہے, ہمارا سال حسین کی شہادت سے منایا جاتا ہے. ہمارے سال کی ابتدا ہوتی ہے اور حسین کی شہادت ہمارے زخم اور دل کے پھپھولے پھر وہ کھول کے چلی جاتی ہے, اور پھر وہ زخموں میں اثر نو خون رسنا شروع ہوتا ہے, پھر سلے ہوئے ٹانکے ٹوٹ جاتے ہیں, پھر آنکھوں کے چشمے ان کے بند بہہ جاتے ہیں, پھر لاکھوں کروڑوں آنکھیں ہیں جو سیل رواں کی طرح, رم جھم برسات کی طرح
گھنگور گھٹاؤں کی طرح وہ بارش کی طرح اپنے آنسوں کو برساتے ہیں اور اپنی سال نو کی یاد مناتے ہیں. ہم سال نو اس طرح مناتے ہیں, ہاں جو اندھوں کے پیچھے چلیں گے تو انہی کے مطابق ان کا سال ہوگا. ہمارا سال جو ہوتا ہے وہ حسین کی یاد میں ہوتا ہے, اس کی قربانی پر ہوتا ہے. اتنی بڑی قربانی کر کے, اور یہ وہ انسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حسن نام کسی کا نہیں رکھوایا دنیا میں, حسین نام کسی کا نہیں رکھا گیا دنیا میں. سب سے پہلے جب حضرت فاطمہ کا بیٹے ہوئے تو حضرت فاطمہ نے ان کا نام رکھا حرب, لڑائیوں والا, دلیر, شجاع. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئیں, آپ نے گڑتی دی, کیا نام رکھا بیٹی کا؟ یہ حرب. کہا نہیں, جس کا نام حسن ہے. پھر 10 مہینے کے بعد, 11 مہینے کے بعد حضرت حسین پیدا ہوئے تو ان کو گڑتی حضرت فاطمہ نے دی, لے کر آئیں, بیٹا کیا نام رکھا؟ کہا جی حرب. کہا نہیں, اس کا نام حسین ہے. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا, اللہ نے حسن اور حسین کے نام دنیا کی نظروں سے چھپا کے رکھے تھے, سب سے پہلے میری بیٹی کے بیٹوں کو یہ نام دیے گئے. بڑے کا نام حسن, چھوٹے کا نام حسین, یہ نام بھی اللہ نے چھپا کے رکھے تھے. ان کو نام بھی وہ دیے گئے جو کسی کو نہیں دیے گئے, ان کو عزت بھی وہ دی گئی جو کسی کو نہیں دی گئی. آپ نے فرمایا, یہ فرشتہ ابھی آیا ہے اور مجھے یہ خبر دے کر گیا ہے کہ میرا بیٹا حسن بھی جنت کا سردار, حسین بھی جنت کے نوجوانوں کا سردار, میری بیٹی فاطمہ جنت کی خواتین کی سردار ہے. یہ دنیا اور آخرت کے لحاظ سے اتنے بڑے انسان ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں پیدا ہوتے ہی جنت کی بشارت نہیں دے رہا بلکہ جنت کی سرداری کی بشارت دے رہا ہے, جنت کے نوجوانوں کی سرداری کا انہیں ہار پہنا رہا ہے, نبی کو ان کے لیے سواری بنا رہا ہے. دنیا میں کوئی شاہ سوار ایسا نہیں گزرا جیسے حسنین کا جوڑا گزرا, کہ اللہ کے نبی ہاتھوں کے بل, پاؤں کے بل کمرے میں چکر کاٹ رہے جیسے جانور کے چار پاؤں, تو اب ہاتھ زمین پہ رکھے ہوئے, گھٹنے رکھے ہوئے, اور حسن بھی کمر پہ سوار, حسین بھی سوار, اور آپ کمرے میں ان کو لے کے سواری ہے. یہ وہ جس سوار کی سواری ایسی ہو وہ سوار کیسا ہوگا؟ جن کی سواری محمد الرسول اللہ بنے, جن کی سواری حبیب اللہ بنے, جن کی سواری سید الانبیاء بنے, سید الکونین بنے, تاجدار مدینہ بنے, عرب و عجم کا شاہ سوار بنے, عرب و عجم کا سردار بنے, قاب قوسین کے مقام کا جو مالک ہو, والضحا جس کے چہرے کا خطاب ہو, واللیل جس کی زلفوں کا خطاب ہو, ولسوف یعطیک ربک فترضی کے ذریعے سے جس کو مقام بخشا گیا ہو, سارے پردے ہٹا کر جس سے سامنے کھڑا کر کے اس سے خطاب کیا گیا ہو, اور السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ ہو, جس کو اعزاز ملا ہو کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا سکیڑ دی, آسمان نیچے کر دیے اور ساتوں آسمان نیچے ہو گئے, جنت نیچے ہو گئی, سدرۃ المنتہا نیچے ہو گیا, عرش نیچے ہو گیا, اوپر 70,000 نور کے پردے بھی اٹھ گئے اور اللہ اپنے حبیب کے سامنے آ گیا. جس محبوب کے اتنی بلند پرواز ہو اس کی کمر پر 2 شہزادے سوار ہیں, سواری کر رہے, ایک حسن ہے ایک حسین ہے. جن کی سواری ایسی, وہ سوار کیسے؟ حضرت عمر نے دیکھا ایک کندھے پہ حسن کو اٹھایا ہوا, ایک پہ حسین کو, کندھوں پہ اٹھایا ہوا, ہاتھوں میں نہیں, کمر پہ نہیں, کندھوں پہ اٹھایا ہوا لے کے چل رہے, تو کہنے لگے نعم المتیۃ متیۃکما, واہ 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 واہ, کیا کہنے تمہاری سواری کے, کیا کہنے تمہاری سواری کے, کیا عالی شان ہے تمہاری سواری. اور کہیں آتا ہے نعم المرکوب مرکوبکما, اے تمہاری سواری بڑی عالی شان. تو آپ نے ارشاد فرمایا ونعم الراکبان, صرف سواری عالی شان نہیں, سوار بھی عالی شان ہے. سواری صرف عالی شان نہیں, سوار بھی عالی شان ہے. یہ وہ شہزادے ہیں. اور ایسی حضور کی محبت تھی. آپ جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے, واجب ہے خطبہ, واجب ہے, سب کا سننا واجب, خطبہ دے رہے. دونوں بچے چلتے چلتے دروازے پر آ گئے, چھوٹے چھوٹے تھے, دونوں دروازے پر آ گئے ہیں. تو آپ نے یہ نہیں کہا پچھلے بیٹھے ہوئے لوگوں سے, اب آئیے میرے بچے اٹھانا, لے کر میرے پاس آنا. آپ نے یہ نہیں کہا, آپ نے خطبہ چھوڑا, جمعے کا خطبہ چھوڑا, مجمع میں سے راستہ بنایا, سیدھے دروازے پر گئے, دونوں کو اٹھایا, حسن کو دائیں طرف بٹھایا,
حسین کو بائیں طرف بٹھایا اور فرمایا صدق اللہ، سچ کہا اللہ نے، سچ کہا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہاری اولاد تمہارا مال تمہارے لیے امتحان ہے. میں نے دونوں بچوں کو دروازے پہ دیکھا، میں رہ نہیں سکا اور میں جا کے ان کو اٹھا کے لایا. یہ محبت اور شفقت تھی دونوں بچوں کے لیے اس اللہ کے محبوب کی. پھر حضرت اسامہ فرماتے ہیں میں رات کو ملنے کے لیے آیا تو آپ باہر نکلے، آپ نے چادر اوڑی ہوئی، چادر کے اندر اٹھایا ہوا، دونوں ہاتھوں پر کسی کو اٹھایا ہوا. جب میری بات مکمل ہوئی میں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کون ہے؟ آپ نے کہا یہ حسن ہے، یہ حسین ہے، یہ میری بیٹی کے بیٹے ہیں، یہ میرے بھی بیٹے ہیں. اللہم انی احبہما، اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں. فاحبہما، یا اللہ تو بھی ان سے پیار کر. فاحبب من احبہما، اے میرے مولا جو ان دونوں سے پیار کرے ان سے بھی تو پیار فرما. پھر آپ نے فرمایا اللہ میں انی احب حسینا فاحبہ، اللہ میں حسین سے پیار کرتا ہوں، جو اس سے پیار کرے تو اس سے پیار فرما. کمن احب حسینا فقد احبنی، من ابغض حسینا فقد ابغضنی، جس نے حسین سے پیار کیا اس نے مجھ سے پیار کیا، جس نے حسین سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا. حسین سبط من الاسباط، یہ اونچے اونچے القابات ان کو عطا فرمائے گئے. اور ایک دفعہ گھر میں تشریف لائے حضرت فاطمہ کے، تو دونوں بچے سوئے ہوئے، علی بھی سوئے ہوئے، فاطمہ بھی لیٹی ہوئی، تو حضرت حسن کو پیاس لگی، انہیں اما کو اٹھایا، اما پانی چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے اٹھنے سے پہلے خود اٹھے اور جا کر سامنے گھڑا تھا اس میں پانی تھا، پانی نہیں نکالا، پانی نہیں دیا، باہر نکل گئے. ایک بکری کھڑی تھی جس میں دودھ نہیں تھا، شاطن بکری، وہ بکری جس میں دودھ نہ ہو، اس کے تھنوں کو ہاتھ لگایا وہ دودھ سے بھر گئے. آپ نے تازہ دودھ نکالا، گلاس بھر کے اندر لائے. اتنے میں حسین بھی اٹھ گئے تھے، وہ آگے بڑھ کے پینے کے لیے آگے آئے. آپ نے کہا پیچھے ہٹ جاؤ. حضرت فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کو حسن سے زیادہ پیار ہے؟ کہ نہیں، جس نے پہلے مانگا وہ پہلے پائے گا، جس نے بعد میں مانگا وہ بعد میں لے گا. لیکن بات یہ تھی کہ آپ کئی دفعہ آپ نے فرمایا حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے. اور حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک ہمارے نبی کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے. حضرت حسین سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مشابہ تھے. آپ کی محبت اور شفقت حسن کی طرف زیادہ تھی. آپ نے فرمایا دونوں کو دودھ دیا، دودھ، پانی نہیں، دودھ. پھر آپ نے فرمایا فاطمہ تو، یہ دونوں بیٹے اور میں اور یہ جو سویا ہوا ہے. اس سارے قصے میں حضرت علی کی آنکھ نہیں کھلی، کہا میں تو یہ دونوں بچے اور یہ سویا ہوا، ہم قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے. بے مکان واحد یوم القیامہ، ہم قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے. آپ نے حضرت علی سے فرمایا اترضى ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ، اے علی تجھے خوشخبری ہو جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے. یہ میں چند ایک فضائل سنا رہا ہوں، اگر میں سارے فضائل سناؤں مجھے جو پیغام دینا وہ رہ جائے گا، صرف ایک نمونہ آپ کے سامنے میں نے پیش کیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو جنت کی چابیاں ملی، جنت کی سرداریاں ملی، اللہ کے نبی کی پشت پہ سواریاں ملی. نماز سجدے میں، آپ نماز پڑھ رہے، نماز پڑھ رہے سجدے میں، تو حسن آئے اور کمر پہ چڑھ گئے، ایک نیچے گھس گیا ایک اوپر چڑھ گیا. تو صحابہ آئے روکنے کے لیے، روک اٹھانے کے لیے نا، تو آپ نے سجدے میں، نفل نماز تھی، سجدے میں ہاتھ کا اشارہ کر کے صحابہ کو روک دیا کہ نہیں نہیں کرنے دو جو یہ کرتے ہیں. سجدے میں ہی ہاتھ کے اشارے سے روک دیا، چنانچہ وہ پیچھے ہٹ گئے. اب دونوں ایک اوپر چڑھ رہے ایک نیچے، ایک اوپر ایک نیچے، تو آپ نے اپنے ہاتھ ایسے کھول دیے، ہاتھ کھول دیے، ایک نیچے گھس جاتا پھر اوپر جاتا، دوسرا نیچے گھس جاتا وہ اوپر چڑھ جاتا. جب تک وہ آپ کی کمر پہ چڑھے رہے کھیلتے رہے آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. یہ وہ ہستیاں ہیں. ہاں محرم ہمیں یہ کہانی سناتا ہے، جنوری ایک پیغام دیتا ہے ناچو گاؤ زنا کرو شراب پیو. محرم ایک پیغام دیتا ہے، یہ جنوری کا پیغام نہیں، وہ شمسی مہینے بھی اللہ کے ہی ہیں، شمس بھی اللہ کا، قمر بھی اللہ کا. یہ تو باطل اور کافر نے ہمارے ساتھ چال چلی اور ہماری نسل کو ناچ گانے کا رسیہ بنا دیا. محرم بھی اللہ کا اور جنوری بھی اللہ کا. محرم ہماری شناخت ہے، ہماری پہچان ہے، یہ ہمیں پیغام دیتا ہے کہ یہاں یہ واقعہ دو مہینے بعد بھی ہو سکتا تھا، دو مہینے پہلے بھی ہو سکتا تھا، چند گھڑی آگے بھی ہو سکتا تھا، چند گھڑی پیچھے بھی ہو سکتا تھا، دس دن پہلے ہوتا ذوالحج میں ہو جاتا، اور 20 دن بعد ہوتا تو سفر میں ہو جاتا،
مہینہ چنا گیا جہاں سے سال کی ابتدا ہوتی ہے، دن چنا گیا جو جمعہ کا تھا، جمعرات کو حملہ، حضرت حسین پہ جمعرات کو حملہ کر دیا، عمر بن سعد اور شمر نے حملے کے لیے آ گئے، تو آپ نے اپنے بھائی عباس کو بھیجا کہ ان سے کہو ہمیں ایک رات مہلت دو، ہم تمہیں کل سوچ کے بتائیں. جمعرات کو عصر کے قریب وہ حملے کے لیے آ گئے، حسین رضی اللہ عنہ اپنے خیمے کے سامنے ایسے تلوار یہاں رکھ کے ایسے اونگ رہے تھے اور اونگ میں نیند آ گئی، تو ایک دم آنکھ کھلی، ان کے شور سے آنکھ کھلی، کیا ہوا؟ تو ان کا یہ ہوا، کون سے کہو ایک رات کی مہلت دے دو، کل تمہیں سوچ کے بتائیں گے. پھر فرمایا ابھی حضور آئے تھے، مجھے فرما رہے تھے آنے کی تیاری کرو، تم ہمارے پاس آ رہے ہو. ابھی اللہ کے نبی آ کر کہہ گئے تیاری کرو تم ہمارے پاس آ رہے ہو. تو زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگی زور زور سے، تو حضرت عباس گئے، کہنے لگے بھائی ہمیں ایک دن کی مہلت دو. انہوں نے کہا ٹھیک ہے مہلت ہے. تو واپس آئے، فرمایا میں نے یہ مہلت اس لیے مانگی ہے کہ آج رات ہم اپنے اللہ کے سامنے خوب رو دھو لیں. ہم نے فیصلہ تو پہلے کیا ہوا ہے کہ باطل اور محمد کا گھر کٹھے نہیں ہو سکتا. یہ واقعہ ٹل بھی سکتا تھا، لیکن امت کو سبق کہاں سے ملتا؟ اس لیے آپ نے قربانی اپنے گھر میں رکھی، اپنے گھر سے باہر نہیں جانے دی. فرمایا بھائی آج کی رات ہے، مبارک رات ہے، خوب اللہ سے مانگ لو، اور اللہ گواہ ہے کہ میں نے زندگی سے پیار کیا اس لیے نہیں کہ چیزیں بناؤں، مال بناؤں، نماز پڑھنے کے لیے، راتوں کو اٹھنے کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے، روزے رکھنے کے لیے. میرا اللہ شاہد ہے کہ میں نمازوں سے محبت کرتا تھا، راتوں کے اٹھنے کو پسند کرتا تھا، قرآن کے پڑھنے کو میں پسند کرتا تھا، اللہ اس چیز پر گواہ ہے. اور ارشاد فرمایا آج رات اپنی تیاری کر لو بھائی. تیاری کیا ہے؟ اللہ کے سامنے اپنے آپ کو، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو. یہ سات رات ساری کی ساری جمعے کی تھی، رونے دھونے میں گزر رہی، دعاؤں میں گزر رہی. حضرت حسین رضی اللہ عنہ اپنے خیمے میں بیٹھے شعر پڑھ رہے تھے، افن لک یا دہر من خلیلی، کم لک بالاشراق والاصیل، من طالب او صاحب قتیل، والدہر لا یخنو بالبدیل، وانما الامر الی الجلیل، وکل حی سالک السبیل. امام زین العابدین اس روایت کو بیان فرماتے ہیں کہ میں بیمار تھے اور ساتھ کے خیمے میں لیٹے ہوئے تھے، اور حضرت حسین یہ شعر پڑھ رہے تھے، یہ شعر دہرا رہے تھے. تو اس شعر کا مفہوم یہ تھا کہ کل تیاری ہے. کہہ رہے تھے اے زمانے تو کتنا ہی بے وفا ہے، تو نے کبھی کسی کے ساتھ وفا نہ کی، تو نے ہمیشہ چن چن کے لوگوں کو چھانٹ چھانٹ کے اپنے انتقام کا نشانہ بنایا. کوئی نہیں، ہر ایک نے مر جانا ہے، کون ہمیشہ باقی رہے گا؟ یہ جو شعر سنے تو حضرت زینب رضی اللہ عنہا پھر زور زور سے رونے لگی. تو انہوں نے فرمایا یا اخیت لا یذہبن حلمک الشیطان، اے میری بہن دیکھنا صبر کا دامن نہ چھوڑنا، شیطان کہیں وار نہ کر جائے، صبر کو ہاتھ سے نہ چھوڑنا. میرا جد، میرا نانا مجھ سے افضل تھا، وہ بھی موت کا پیالہ پی گیا. میرا باپ مجھ سے افضل تھا، وہ بھی شہادت کا جام پی گیا. میری ماں مجھ سے افضل تھی، وہ بھی موت کے دروازے سے گزر گئی. میرا بھائی مجھ سے افضل تھا، وہ بھی اس دروازے سے گزر گیا. اب میری باری ہے، میں انہی کے پاس لوٹ کے جا رہا ہوں، اس میں غم کی کیا بات ہے؟ بے صبر نہ ہونا، بے صبر نہ ہونا. سب سے کہا رات رات منا لو اللہ کو. کہاں 32 گھوڑ سوار تھے، 40 پیدل تھے، اور اس میں 23 اہل بیت میں سے تھے، اور اس میں بھی 16 آل رسول میں سے تھے، یعنی حضرت حسن حسین کی نسل میں سے، حضرت فاطمہ کی نسل میں سے. کوئی 16 کہتا ہے، کوئی 32، کوئی 23 کہتا ہے، کوئی 14 کہتا ہے، کوئی 18 کہتا ہے، زیادہ سے زیادہ عدد 23 کا ہے. 23 وہ تھے جو اللہ کے نبی کے، خود حضرت حسین کے 5 بھائی تو ساتھ تھے، عباس تھے، عثمان تھے، ابو بکر تھے، محمد تھے، یہ تو آپ کے ساتھ جو آپ کے ساتھ شریک جعفر تھے، یہ 5 حضرت علی کے بیٹے ہیں. حضرت فاطمہ کے علاوہ جو آپ نے شادیاں فرمائیں ان میں سے 5 بھائی تھے جو آپ کا شانہ بشانہ تھا. حسین رضی اللہ عنہ تو حضرت فاطمہ سے ہیں، عباس ہیں، جعفر ہیں، عثمان ہیں، ابو بکر ہیں، اور اب عبداللہ ہیں، یہ محمد ہیں، یہ 5 حضرت حسین کے بھائی تھے جو ساتھ. پھر آپ کے بیٹوں میں علی اکبر شہید ہوئے، اور عبداللہ شہید ہوئے، اور ابو بکر شہید ہوئے، اور حضرت حسن کے بیٹوں میں قاسم شہید ہوئے، ابو بکر شہید ہوئے، اور حضرت جعفر کے بیٹوں میں عون شہید ہوئے، اور
اور محمد شہید ہوئے اور مسلم بن عقیل کے بیٹوں میں عبداللہ شہید ہوئے. یہ سارا نبی کا گھر تھا, نبی کا گھر تھا, نبی کا گھر تھا جس پر یہ تلوار امت چلا رہی تھی. تو برائد بن حضیر فرمانے لگے, لوگوں گواہ رہو میں نے کبھی باطل کا ساتھ نہ دیا, اب جبکہ میں 50 سے اوپر گزر چکا ہوں, نہ میں نے جوانی میں کبھی باطل کو چاہا, نہ جبکہ میری عمر ڈھل چکی ہے میں نے کبھی باطل کا ساتھ دیا, میں نے ہمیشہ حق کا ساتھ دیا. اور اللہ کی قسم آج ہمارے اور جنت کی حوروں میں صرف اتنا فاصلہ باقی ہے کہ یہ عراق کوفے والے آئیں اور ہم پر چڑھائی کر دیں, ہمیں قتل کر دیں, اور ہم جا کر جنت میں اللہ کے نعمتوں میں کہ دسترخوان پہ جا کے بیٹھ جائیں اور جنت کی حوروں کو گلے لگا لیں. یہ بس اتنی دیر باقی ہے, اتنی دیر باقی ہے. تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے دائیں طرف کھڑا کیا زہیر بن القین کو, اور بائیں طرف کھڑا کیا حبیب بن مطاہر کو, اور درمیان میں اپنے بھائی کو کھڑا کیا حضرت عباس کو, درمیان میں کھڑا, جن کو علمدار کے, جن کے ہاتھ میں جھنڈا تھا. تو عباس درمیان میں تھے اور زہیر بن القین دائیں طرف تھے, حبیب بن مطاہر بائیں طرف تھے, خود حضرت حسین درمیان میں تھے. اور انہوں نے کہا بھی ایک ایک آؤ, ایک ایک, وہ ایک ایک کر کے جو آئے تو ایک مرا, دو مرا, تین مرا, چوتھا مرا. تو وہ شمر نے نامراد نے کہا یہ سب کو مار دیں گے اگر ایک ایک کر کے لڑتے رہے, وہ تو مرنے پر آئے ہوئے ہیں اور ہم تو زندگی چاہتے ہیں, مروے کو کون مارے, ان پہ کٹھا حملہ کرو, کٹھا حملہ کرو. تو بھائی 3000 نے اکٹھا حملہ کر دیا. تو جب دیکھا سب سے پہلے مسلم بن اوسج وہ شہید ہوئے, وہ گرے تو حبیب نے مطاہر نے جا کر ان کو جنت کی ابشر بالجنہ, تو جو جنت کی بشارت, تو انہوں نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا کہ بشرک اللہ بالخیر, کہ تجھے بھی بشارت ہو. پھر ہاتھ کا اشارہ حضرت حسین کی طرف کیا کہ اس کو بچاؤ, اس کے مرنے سے پہلے تم نے مرنا ہے, اس سے پہلے نہ مرنا, اس سے پہلے تم نے مرنا ہے, اس کے بعد نہ مرنا, اس سے پہلے اس کے آگے تم نے مرنا ہے. اور انہوں نے جان دے دی. اور پھر زہیر بن القین جو تھے جب ان پر تلوار پڑی اور وہ گرے, تو انہوں نے حضرت حسین گرتے گرتے حسین کے یوں ہاتھ مارا تھا, اقدم حدیت ہادیا مہدیا الیوم تلقى جدك النبی حسنا والمرتضی علیا والجناحین جعفر الکمیہ اسد اللہ حمزۃ الشہیدہ. یہ فی البدی مرتے مرتے یہ کہہ رہے, آگے بڑھ, تو ہدایت پر تھا اور تو ہدایت یافتہ ہے, ابھی تیری ملاقات اپنے نانا سے ہوگی, ابھی تیری ملاقات حسن سے ہوگی, ابھی تیری ملاقات علی مرتضی سے ہوگی, ابھی تیری ملاقات جعفر طیار سے ہوگی, ابھی تیری ملاقات سید الشہداء حمزہ سے ہوگی. اور اس کے بعد انہوں نے بھی جان دے دی. کرتے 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 سب کٹ گئے, پہلے وہی گئے جو دوسرے قبائل میں سے تھے. سعید ابن عبداللہ کہنے لگے اے حسین, اگر مجھے یہ پتا ہوتا کہ تجھے بچاتے ہوئے میں ہزار دفعہ قتل ہو جاؤں اور تو بچ جائے گا, تو اللہ کی قسم میں تیرے لیے 1000 دفعہ قتل ہو جاتا, لیکن یہ تو ایک دفعہ قتل ہونا ہے اور اس کے بعد مٹ جانا ہے, کاش میری 1000 جانیں ہوتی اور میں تیرے اوپر قربان کر دیتا. سب ختم ہو گئے, زہر کا وقت داخل ہو گیا. تو آپ نے کہا تو ہمیں زہر تو پڑھنے دو. انہوں نے کہا تمہاری زہر کو, جمعے کا دن تھا لیکن میدان ہے, زہر پڑھنے دو. کہا تمہاری نمازیں قبول نہیں. وہ کہنے لگے تمہاری, شمر نے کہا تمہاری نمازیں قبول نہیں. اچھا, آل رسول کی قبول نہیں اور تمہاری قبول ہیں. پھر آپ نے اشارے کے ساتھ زہر کی نماز پڑھی. اور اس اثنا میں کٹتے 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 آخر میں عابس بن ابی شیبہ اور سوید بن عمر باقی رہ گئے, یہ دو آدمی باقی رہ گئے, باقی سب شہید ہو گئے. تو عابس جو تھے, عابس وہ کہنے لگے ہے کوئی اکیلا میرے مقابلے میں, اللہ رجل ہے کوئی ایک میرے مقابلے میں آئے. تو سب جانتے تو جدھر کو منہ پھیرتے لوگ آگے بھاگ جاتے. یہ حال تھا کہ 200-200 کوفی آگے بھاگ رہے ہوتے تھے اور وہ اکیلے ان کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے تھے. 200-200 آگے بھاگ رہے تھے اور وہ اکیلے ان کے پیچھے بھاگ رہے. عابس بن ابی شبیب, پھر انہوں نے کہا یہ نہیں مرتا, اس کو پتھر مارو. تو انہوں نے چاروں طرف سے پتھر مارنا شروع کیا. اتنے پتھر مارے 3000 آدمیوں کا پتھر مارنا, وہ ان زخموں سے تاب نہ لا سکے, گر گئے. آخر میں سید بن ابی عمر رہ گئے بس, پھر وہ بھی شہید ہو گئے. سب ختم ہو سارے. پھر اب خاندان کی باری آئی تو سب سے پہلے بیٹے آگے بڑھے, حضرت علی الاکبر جن کو کہتے ہیں, وہ اپنے باپ کے آگے آ گئے اور ان کا ایک ہاتھ کٹ گیا, انگلیاں کٹ گئیں.
تو چکرا کے گرے تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو کہا کہا بڑی ظالم ہے وہ قوم بیٹا جس نے تیرا چراغ بجھا دی. کل کو یہ آئیں گے تو تیرا مدعی تیرا نانا بن کے آئے گا. کل قیامت کے میدان میں تیری طرف سے تیرا نانا مدعی بن کے آئے گا. ان کی لاش کو اٹھایا پیچھے جا کے رکھ. تو دوسرے نمبر پر حضرت حسن کے بیٹے قاسم, انہوں نے آ کے حملہ کیا تو ان کو چاروں طرف سے گھیرا. کوفیوں نے تو انہوں نے پکارا یا اما ہائے چچا. عمر بن سعد نے حملہ کیا, عمر بن سعد. تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کے جو عمر پہ حملہ کیا اس کا ہاتھ کاٹ دیا. لیکن چاروں طرف سے جو گھرے اور چکرا کے گرے تو ایک کوفی خود بتاتا میں دیکھ رہا تھا کہ وہ ایسے نوجوان تھا جیسے چاند حسین ہوتا ہے, اس کی ایڑیاں زمین پہ رگڑی آ رہی تھیں اور ان کے سرانے حضرت حسین کھڑے کہہ رہے تھے واہ میرے بھتیجے تیرا چچا آج کتنا بے بس ہے کہ تیری پکار پہ لبیک نہ کہہ سکا. قل ناصره وکفر واتره, آج اس کے دشمن بہت زیادہ ہو گئے اور اس کے مددگار بہت تھوڑے ہو گئے, اور آج تیری پکار پہ تیرا چچا تیرے کسی کام نہ آ سکا اور تو بھی اب پکار سے مستغنی ہو چکا ہے. پھر اپن کو اوپر گر گئے اور اپنا سینہ ان کے سینے کے ساتھ ایسے چپکا دیا. یہ ایسا دردناک منظر تھا کہ ان ظالموں کی تلواریں بھی تھوڑی دیر کے لیے رک گئی. ایسا منظر تھا یہ کہ ان کی تلواروں نے بھی کام کرنا چھوڑ دیا, ان کے ہاتھ شل ہو گئے. پھر آپ نے ان کو اٹھایا اور اسی طرح سینے سے لگائے ہوئے پیچھے جا کے ان کو بھی لٹا دیا. پھر بھائیوں کا نمبر لگ گیا, عباس شہید ہوئے, ابو بکر شہید, عثمان شہید, عبداللہ شہید, جعفر شہید ہوئے. پھر جعفر کے بیٹوں کا نمبر لگ گیا, عون شہید ہوئے, پھر محمد شہید ہوئے, پھر اپنے حسن کے دوسرے بیٹے ابو بکر شہید ہوئے. پھر جب سارا خاندان کٹا بیٹھے, مالک ابن بشیر تھا جس نے پہلا وار آپ کے سر پہ کیا, پہلا وار, تو سارا وہ ایک خود نما ٹوپی تھی وہ خون سے بھر گئی تو آپ نے اتار دی اور پگڑی باندھ دی. اور اس کے بعد آپ لاچار ہو گئے, تھک کے چور ہو چکے تھے, اپنے خیمے کے پاس جا کر ایسے بیٹھ. سب سے چھوٹا بیٹا تھا عبداللہ, اس کو بلوایا آخری دفعہ پیار کرنے کے لیے, ملنے کے لیے اسے بلوایا. تو چھوٹا دودھ پیتا تھا ابھی, عبداللہ دودھ پیتا تھا, تو اس کو گود میں لے کر پیار کر رہے تھے کہ ایک سنسناتا ہوا تیر آیا حرملہ بن کامل کا اور حضرت عبداللہ کے گلے کے پار ہو گیا. تو انہوں نے خون لے لیا اپنے بیٹے کا, اپنے چلو میں اپنے دونوں ہاتھ ایسے خون سے بھر لیے اور ایسے آسمان کی طرف بلند کر دی, اے مولا ہم اس طرح بھی تجھ پہ راضی, اگر تو نے مدد کو اپنی روک لیا ہے, تو نے اپنی مدد کو روک لیا ہے, ہم تجھ سے راضی ہیں, لیکن ان سے تو خود نمٹنا, پھر ان سے تو خود انتقام لینا. اور اس معصوم تڑپتے لاشے کو پھر اپنے بھائیوں کے ساتھ لٹا دی. ایک اور چھوٹا سا معصوم بچہ گھبرا کے باہر نکلا, چل رہا تھا لڑکھڑاتا ہوا, تو ایک شخص نے آگے بڑھ کے حملہ کرنا چاہا, دوسرے نے روکا, اس بچے کو مار کے کیا کرو گے. کہنے مجھے ہانی اس کا نام تھا, حملہ ہانی بنو کفیب, اس نے آگے بڑھ کے اس معصوم بچے کو بھی لٹایا اور ایسے ذبح کر دیا. اور نہ اگر قیامت, اگر یہ دنیا جزا سزا کی جگہ ہوتی تو زمین پھٹ جاتی, آسمان ٹوٹ جاتا, بجلیاں کوند جاتی, اور اللہ کے عذاب کے برقی شرارے صفائے ہستی سے ہر زندہ کو مٹا دیتے. لیکن یہ امتحان کی جگہ ہے, یہ جزا سزا کی جگہ نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے دار الامتحان بنایا ہے, یہ دار الجزا نہیں ہے, یہ دھوکے کا گھر ہے, یہ مچھر کا پر ہے, یہ مکڑی کا جال ہے, یہاں حق بھی ہے, یہاں باطل بھی ہے, سچے بھی رہیں گے, جھوٹے بھی رہیں گے, زانی بھی رہیں گے اور پاک دامن بھی رہیں گے, بدکار بھی رہیں گے اور اللہ کی نیکی کے شاہکار بھی رہیں گے. یہ اسی طرح میدان گرم رہے گا یہاں تک کہ وہ دن آئے گا, وجاء ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی فیومئذ لا یعذب عذابہ احد ولا یوثق وثاقہ احد. وہ دن آ رہا ہے جس دن اللہ آئے گا, فرشتے آئیں گے, جہنم آئے گی, جنت آئے گی, پل صراط آئے گا, ترازو آئے گا,
کھرا الگ ہو جائے گا، کھوٹا الگ ہو جائے گا. غم تازل یوم ایوہ المجرمون، اے مجرمین کی جماعت آج الگ ہو جاؤ. وہ دن اللہ نے رکھا ہے، اس لیے کربلائیں آتی رہیں گی اور یہ فصل بہار، ہماری بہار ہمارے ہی خون سے سبزہ اختیار کرتی ہے. زمین کی خشک گھاس پانی سے جو خاک کا کام دیتی ہیں ان کے خون کا نالیوں میں بہنا ہے، جو یہاں باغ و بہار کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنتا ہے. ہمارے لیے مر جانا کوئی ناکامی نہیں، ہمارے لیے کوئی عیب نہیں. اب الموت تخوفنی، حضرت حسین نے کہا تھا شمر سے، اب الموت تخوفنی، مجھے موت سے ڈراتے ہو، مجھے موت سے ڈراتے ہو، کس سے بات کر رہے ہو؟ آپ نے ارشاد، اس وقت آپ نے فرمایا تھا لوگوں یاد رکھ لو، تم اس شخص کو قتل کر رہے ہو جس سے زیادہ اللہ کو پیارا دھرتی پہ کوئی نہیں ہے، اور جس پہ اٹھی ہوئی تلوار اور اس تلوار کا چلانے والا اس سے بڑا مجرم دھرتی میں اللہ کے دربار میں اور کوئی نہ ہوگا. تلواریں واپس کر لو، ورنہ ہمیشہ ذلت تمہارا مقدر بن جائے گی. سارا خاندان کٹ گیا، معصوم بچے تڑپ تڑپ کے جانے دے گئے، نوجوان شہزادے تڑپ تڑپ کے جانے دے گئے، مسلم کی اولاد، جعفر کی اولاد، حسن کی اولاد، اپنی اولاد، علی اکبر بھی، علی اصغر بھی، اور عبداللہ معصوم بھی، یہ سب ان کے لاشیں دھرے پڑے تھے. اور ایک کوفی خود کہتا ہے میں نے اتنا دلیر زندگی میں نہیں دیکھا، جو چاروں طرف اولاد کی کٹی کھیتی دیکھ کر بھی مطمئن بیٹھا ہوا ہو، جو چاروں طرف اولاد کے تڑپتے لاشیں دیکھ کر بھی اطمینان تب سے بیٹھا ہو اور اس کے ماتھے پہ بل نہ آیا ہو. میں نے ایسا شاہ سوار زندگی میں کوئی نہیں دیکھا. تنہا پیاس، تین دن سے پانی بند تھا، تین دن سے پانی بند، تو پیاس نے انتہا کر دی، تو کوشش کی کہ چند گھونٹ تو مرنے سے پہلے پی لوں. تو چلے پانی کی طرف، چلے دریا میں پہنچ گئے، تو حسین ابن یزید، حسین سوت کے ساتھ، حسین ابن یزید کا تیر آیا اور تھوڑی میں لگا، ساری داڑھی لہو لوہان ہو، اور دونوں ہاتھوں سے پھر اپنے خون کو، اپنے چلو کو بھر لیا، پھر ایسے آسمان کی طرف اٹھا دے، اے اللہ میں تو کمزور ہوں، تو تو قوی ہے. احسہم عدد اقتلہم بدد لا تترک منہم احد، ان میں سے کسی کو زندہ نہ چھوڑنا میرے مولا، ان کو گن گن کے مارنا، ان سے میرے بدلے تو خود لینا. ابھی آپ کے الفاظ پورے نہیں ہوئے تھے کہ حسین ابن یزید پر پیاس چڑھ، کہنے لگا ہائے پانی، پانی دیا، ہائے پانی نہ دودھ دیا، ہائے پلاؤ ٹھنڈا کر کے دیا، ہائے پلاؤ ٹھنڈا کر کے دیا. پلاتے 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 یہاں تک اس کے اپنا پیٹ پھٹ گیا اور وہیں تڑپ تڑپ کے مر گیا. اللہ نے حضرت حسین کی شہادت سے پہلے اس کی تیر چلانے والے کی موت آنکھوں کے سامنے دکھا دی کہ غم نہ کر، میں تیرا ساتھی ہوں. پھر آخری وقت آ گیا، اکیلے رہ گئے. جدھر کو چلتے لوگ آگے بھاگ پڑتے. آخر شمر نے کہا کب تک انتظار کرو گے؟ تو زرعہ بن شریک تمیمی تھا جس نے آ کر آپ کی کندھے پر وار کیا، پہلا وار براہ راست، تو آپ ایسے گرے. تو خولہ بن سنان بن ابی انس خفامی تھا، وہ نخائے اور نیچے اترا اور اس نے آ کے نیزہ مارا جس سے آپ سیدھے گرے، پر اس نے نیچے اتر کر آپ کی سر کو تن سے جدا کر دیا اور خولہ بن یزید کو وہ سر دیا. یہ وہ تن ہے جس کو اللہ کے نبی نے سینے پہ لٹایا، کندھے پہ اٹھایا، کمر پہ بٹھایا، گود میں لٹایا، ہونٹوں کو چوما، ماتھے کو چوما، بدن کے ایک ایک حصے کو چوما ہوا تھا. یہ وہ وجود اطہر تھا. سر کاٹا، پھر صرف انہیں کا نہیں سر کاٹا، 72 کے 72 کے سر کاٹ دیے، اور دفن بھی نہیں کیا ان کو، ویسے چھوڑ دیا. اب بچیوں کو، عورتوں کو، بیویوں کو ساتھ، جو اہل خانہ مستورات تھیں، جب ان کو پکڑ کے لے جانے لگے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مڑ کر دیکھا تو لاشیں بکھرے پڑے تھے، اور 10 گھوڑے حضرت حسین کی لاش پر دوڑائے گئے. ابھی کچھ مقام باقی تھے طے کروانے، تو جسم کو بھی پارا پارا کروا دیا، پھر نیزے پہ سر چڑھا کے بلند کر لیا گیا، آج وکٹری سٹینڈ پہ کھڑا کیا گیا. دیکھو ہماری فتح یوں ہوتی، یہ ہماری فتح ہے. ہم نے کبھی بھی یزید کو جیتا ہوا نہیں گردانا، ہم نے کبھی بھی ابن زیاد کو عزت کا سہرا نہیں پہنایا،
ہم آج بھی اس سے نفرت کرتے ہیں، اور 14 صدیاں گزر گئی امت ان سے نفرت کرتی چلی گئی، اور یہ قیامت کے دن بھی ذلیل و خوار ہو کر اٹھیں گے. اور یہ نیزے پہ سر چڑھوانے والا آج بھی اپنے لیے اتنی ہی محبت رکھتا ہے جتنی 61 میں رکھتا تھا. آگے 14,000 صدیاں گزر جائیں تو بھی اس کی یاد لوگوں کے زخم کو ٹھیس پہنچاتی رہے گی، اور ان کے بند ٹوٹتے رہیں گے، اور ان کی یاد کبھی دنیا کی کوئی طاقت بھلا نہیں سکتی. سر اوپر چڑھا ہوا، جسم کٹے پڑے تھے، تو زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا محمدا اے ہمارے نانا، آگے دیکھ تو صحیح کیا ہو گیا. یا محمدا صلی علیک الالہ ملک السما وہذا حسین بالعرا مزمل بالدماء مقطع الاعضاء یا محمدا بناتک السبایا وذریتک مقتلہ تصفی علیہ السبا. میرے رب کی قسم، یہ وہ الفاظ ہیں جن کو کوئی خطیب ترجمے میں نہیں ڈھال سکتا. یہ ایسے الفاظ تھے کہ وہ کوفے کے خونخوار بھیڑیے بھی رو پڑے. ارے قاتل رو پڑے، قاتل عمر ابن سعد کی آنکھوں سے آنسو ابل ابل کے نیچے آ گئے، قتل کرنے والے رونے لگے. یا محمدا اے ہمارے نانا، آ دیکھ کیا ہو گیا. اللہ کی تجھ پر رحمتیں ہوں، فرشتے تجھ پر درود پڑھیں، ذرا اپنے حسین کو تو دیکھ، وہ میدان میں پڑا ہے، سر کٹ چکا ہے، دھڑ پہ گھوڑے دوڑ چکے ہیں، بوٹیاں پارا پارا ہو چکی ہیں، خون کی سرخ پوشاک پہن چکا ہے، آج اس کی بارات جا رہی. سرخ جوڑا پہنایا جاتا، ہاتھ پیلے کیے جاتے ہیں، آج حسین کی بارات جا رہی ہے، آج وہ دولہا بن کے آیا ہے، گلاب کے پھولوں کا سہرا اس نے سجایا ہے، گلابی پتیوں کا لباس اس نے پہنا ہے. مزمل بالدماء، دیکھ اپنے بیٹے حسین کو، دیکھ اس کے کٹے ہوئے اعضاء، دیکھ مقطع الاعضاء اس کا بکھرا ہوا دھڑ دیکھ. یا محمدا اے ہمارے نانا، بنا تو کا سبایا، آج تیری بیٹیاں قید ہو گئی، ذریتوں کا مقتلہ، دیکھ اپنے گھر کے بچوں کو، دیکھ کیسے معصوم عبداللہ کٹا پڑا ہے. بچے تو پرائے بھی پیارے ہوتے ہیں، آرے رسول کے بچے، معصوم دودھ پیتے بچے، گلے کے تیر پار پڑے ہیں. یہ علی اکبر کا لاشا پڑا ہے، یہ قاسم کی لاش ہے، یہ جعفر کی لاش ہے، یہ عون ہے، یہ عبداللہ ہے، یہ محمد ہے، یہ عثمان ہے، یہ ابو بکر ہے، دیکھ ان کے لاشیں، یہ عقیل کے بیٹے، یہ مسلم کے بیٹے، یہ جعفر کے بیٹے، یہ علی کے بیٹے، یہ حسین کے بیٹے، یہ حسن کا قاسم ہے، یہ حسن کا ابو بکر ہے، یہ حسن کا محمد ہے، یہ حسین کا محمد ہے، یہ حسین کا عبداللہ ہے، یہ حسین کا علی اکبر ہے، یہ حسین کا علی اصغر ہے. آ دیکھ ذریتوں کا مقتلہ، تیری اولاد کیسے اپنے تیرے لگائے ہوئے باغ کو پانی پلانے میں کامیاب ہو گئی، تیری فصل کو بہار میں بدل گئی. آج ان کے لاشوں پہ ہوائیں مٹی ڈال رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان ظالموں کے ہاتھ میں ان کا دفن مقدر ہی نہیں کیا، یہ نیکی ان کے مقدر میں کیسے جا سکتی تھی، یہ سعادت ان کے ہاتھ میں کیسے لکھی جا سکتی تھی. وہ ان کو ایسے ہی چھوڑ کے لوٹ گئے. بنو اسد آئے، انہوں نے آ کر ایک ایک کو دفن کیا، جنازے پڑھے، دفن کیا. عمر ابن سعد کو پتا چلا کہ ان کو دفن کر دیا گیا، قبریں بنائیں گے، اس نے اوپر پانی چھوڑ دیا، 40 دن پانی اوپر کھڑا رہا، 40 دن قبروں کے نشان مٹ گئے. پھر بنو اسد کا ایک بدو آیا، جب پانی خشک ہو گیا تو بنو اسد کا ایک بدو آیا اور اس نے آ کر مٹی کو اٹھا اٹھا کے سونگنا شروع کیا، کربلا کی مٹی کو سونگتا گیا. ایک جگہ پہنچ کر اس کی چیخنے کے لیے کہا، ہائے یہ ہے حسین کا مہکتا ہوا باغ، یہ ہے اس کی قبر جس کے روئیں روئیں سے خوشبو پھوٹ رہی تھی، یہ ہے حسین کی قبر. اس نے خوشبو سے پہچانا. اللہ پہ مرنے والے بھی کبھی مرا کرتے ہیں، حکومتوں پہ مرنے، یزید مر گیا، ابن زیاد مر گیا، تخت لے کر بھی مر گیا، مال لے کر بھی مر گیا، شمر مر گیا،
اور یہ اللہ کے نام پر مر کر بھی جی اٹھے، 1424 سال ہو گئے ہیں، آنسو تھمنے کا نام نہیں لیتے، غم رکنے کا نام نہیں لیتا۔ لیکن میرے بھائیو، کسی کو فرصت ہو اپنی تاریخ پڑھنے کی، انہیں تو ڈائجسٹ پڑھنے سے فرصت نہیں، ہائے ہائے، پڑھا کرو اپنے بڑوں کی تاریخ، کس طرح اس باغ کو پانی دے کر گئے، کیسے اپنی زندگیوں کو قربان کر کے گئے۔ یہ نیزے پہ اٹھایا گیا سر، شہر کی گلیوں میں پھیرایا گیا، پھر کوفے کے بازاروں میں لایا گیا، پھر ابن زیاد کے سامنے رکھا گیا، اس نے ایسے چھڑی ماری منہ کے اوپر، ایسے ہونٹوں پر چھڑی ماری، تو حضرت انس اور حضرت زید بن ارقم دونوں کے بارے میں آتا، تو زید بن ارقم کھڑے ہو کہنے لگے، ظالم اس چھڑی کو ہٹا لے، میں نے یہاں اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہے۔ پھر ابھی کچھ سفر باقی تھا، تو یہ سارا قافلہ دمشق پہنچایا گیا، پھر یزید کے سامنے سر رکھا گیا، پھر یزید نے چھڑی ماری منہ پر، تو ابو برزہ اسلمی بیٹھے تھے، انہوں نے ارشاد فرمایا، یہ چھڑی ہٹا لے یہاں سے، میں نے ان ہونٹوں پر اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا۔ ابن زیاد کہنے لگا، ایسا حسن کبھی نہیں دیکھا، کٹا ہوا سر، سوئی ہوئی آنکھیں۔ ابن زیاد پکار اٹھا، ایسا حسن کبھی نہیں دیکھا، ایسا حسن کبھی نہیں دیکھا، سر کہیں جا رہا، دھڑ کہیں جا رہا، لاشیں کہیں بکھر گئے، اولاد کیسے کٹ پٹ گئی، یہ پیغام دے کر گئی۔ میں قصے کی تفصیل میں نے آپ کو مختصر سنایا ہے، چونکہ میں قصہ نہیں سنانا چاہتا تھا، میں تو قصے میں جو پیغام ہے وہ سنانا چاہتا تھا، کہ یہ قصہ پیغام کیا دیتا ہے، یہ کہانی کیا سناتا ہے، یہ درس کیا دیتا ہے، یہ کیا تفسیر کرتا ہے، کہ صرف 10 دن کے لیے حسین کے ہر خطیب اس کے قصے سنائے اور اس کے بعد اس کی یاد کو دفن کر دے، پھر بازار میں ناپ تول بھی کمی ہو، پھر بازار میں جھوٹ بھی چلے، سود بھی چلے، جوا بھی چلے، انعامی بانڈ بھی چلے، ناچ گانے کی قسطیں بھی فروخت ہوں، فلموں کی قسطیں بھی فروخت ہوں، اور سارے کا سارا ظلم و ستم کا بازار بھی گرم ہو، کیا یہ پیغام اس لیے تھا؟ نہیں نہیں میرے بھائیو، میرے بھائیو، صرف یہ ایک اللہ کے واسطے، میری سنو، میری سنو، یہ پیغام ہے، یہ سبق ہے، کہ اللہ پر اللہ کو راضی کرتے ہوئے ہم کسی سمجھوتے کے قائل نہیں ہیں۔ جان مانگے گا دے دیں گے، اولاد مانگے گا، ہمارے بیٹے کوئی علی سے زیادہ، کوئی عباس سے زیادہ، کوئی عبداللہ سے زیادہ، کوئی حسن سے، کوئی قاسم سے زیادہ عزیز ہیں، ان کے مقدس وجود۔ کیا ہوا؟ حضرت ابن عباس نے خواب دیکھا کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم خواب میں تشریف لائے، رنگ اڑا ہوا، مٹی پڑی ہوئی، ہاتھ میں بوتل، اس میں خون ہے۔ آپ نے کہا، عرض کی، یا رسول اللہ، خیریت تو ہے، کیا ماجرا ہے؟ آپ نے فرمایا، آنکھوں میں آنسو تھے، آپ نے فرمایا، حسین کا قتل دیکھ کے آ رہا ہوں، اور یہ بوتل ہے جس میں حسین کا، اس کی اولاد کا، اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے، میں قیامت کے دن خود مدعی بن کے پیش ہوں گا۔ ہاں، آج پتا چلے گا حکومت کا کیا بھاؤ ہے، اور خراسان کی گورنری کی کیا قیمت ہے، کوفے کے تخت کی کیا قیمت ہے، جب اللہ کا نبی مدعی بن کے آئے گا، ایک ہاتھ میں قاسم کو پکڑا ہوگا، ایک طرف سے معصوم عبداللہ کو انگلی میں پکڑا ہوگا، دائیں طرف سے ابو بکر لٹکا ہوگا، اور ادھر عون ہوگا، ادھر عبداللہ ہوگا، ادھر عباس ہوگا، ادھر حسین ہوگا، ادھر یزید ہوگا اور اس کا لشکر ہوگا، ابن زیاد ہوگا، آج کوئی بچ کے جائے گا کہاں؟ یہ کیا پیغام ہے؟ ظالم کے ساتھی نہ بنو، ظلم نہ کرو، نہ فرمانی نہ کرو، چاہے جان چلی جائے۔ ایک وکیل جب قاتل کا کیس لے لیتا ہے، تیار ہو جائے قیامت کے دن انہی لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے، ایک وکیل جب ظالم اور زمین دبانے والے اور کھلے عام کسی کی بیٹی کی عزت کو تار تار کر دینے والے کا کیس لے لیتا ہے، زمین دبا لی، کہتا ہے میری زمین میں اور میری بچواؤ، قتل کر کے آ رہا ہے، کہتا ہے میرا قتل بچواؤ، وہ کہتا ہے 1 لاکھ لوں گا، نکال کے پار کر دوں گا، وہ کہتا ہے جتنا مرضی لے لو۔ کیا خیال ہے، یہ وکیل ابن زیاد کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا قیامت کے دن؟ میرے بھائیو، میں ایک مثال دے رہا ہوں، آج سارا طبقہ ظلم سے بھرا ہوا ہے، ظالم نہ بنو۔ جو یہ گانے کی کیسٹیں بیچ رہے اور ننگی فلموں کے اشتہار لگا کے بیٹھے ہوئے اور ساری نسل کو گمراہ کر کے گھر میں پیسے لے جا رہے اور ہندوستان سے لڑائی اور ہندی فلمیں گھروں میں دیکھی جا رہی، یہ ان کے بھی ظلم کی کوئی انتہا نہیں ہے، یہ بھی بڑے ظالم،
سود پہ پیسہ دینے والا وہ بھی وہی ظالم، اور میرے بھائیو ناچ اور گانے کی محفلیں سجانے والا وہ بھی ویسا ہی ظالم، عورتوں کو سر بازار نچوانے والا وہ بھی ویسا ہی ظالم، اپنے میرے بھائیو ناجائز طریقوں سے، جھوٹ سے، رشوت سے، بدیانتی سے، خیانت سے، ناپ تول کی کمی سے اور چیزوں کی کھوٹ سے اور میٹر کی بجائے گز کے ذریعے سے کپڑا ناپنے سے جو جو بازاروں میں ہو رہا ہے، نہ آپ اندھے ہیں، ہم میں بازار میں تو بہت کم جاتا ہوں لیکن مجھے بازار والے آ کے بتاتے تو ہیں، میٹر کو دکھاتے ہیں گز ہوتا ہے، کپڑا فیصلہ باد کا ہوتا ہے، مہر کراچی کی ہوتی ہے، دکھاتے کچھ اور ہیں دیتے کچھ اور ہیں، یہ سود کے بازار، یہ جھوٹ کے بازار، یہ جوئے کے بازار، یہ سب ابن زیاد کے ساتھ کھڑا ہونے کا سامان کیا جا رہا ہے۔ مظلوم ہو کے مر جاؤ حسین کے ساتھ کھڑے کیے جاؤ گے، مظلوم ہونا کامیابی ہے، ظالم بننا ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے۔ کوئی بھائی وکیل بیٹھا ہو تو ناراض نہ ہو، ایک ہوتے عنوان آ گیا، آج کا تاجر بھی ویسا ہی ظالم ہے، میں اپنی برادری کہتا ہوں آج کا ذمہ دار بھی ظالم ہے، آج کا حکمران بھی ظالم ہے، آج کی پولیس بھی ظالم، حکومت بھی ظالم، فوج بھی ظالم، مزدور ہمارے ریڑی والا آج کا مزدور ظالم ہے، یہ بھی ریڑی کے اوپر بیٹھا گانے سن رہا ہوتا ہے، ریڑی پہ بیٹھا گانے سن رہا ہوتا، قرآن نہیں سنتا، آج کا ریڑی والا ظالم، آج کے دفتر میں بیٹھا ہوا ظالم، انہیں قرآن کے نغمے بھول گئے، جنہیں ہندوستانی اور پاکستانی سر تال میں نشہ آئے، میرے محترم بھائی اور دوستو یہ حسین کے ماننے والے نہیں کہلا سکتے، یہ اللہ کے نبی کے ماننے والے نہیں کہلا سکتے۔ میں تھوڑا سا جذبات میں سخت الفاظ بول رہا ہوں، میں ساتھ ساتھ اس لیے معافی بھی مانگ رہا ہوں کہ آخر آدمی تنگ آ کے کبھی تو بہک جاتا ہے، جنوں میں بک رہا ہوں کیا کیا، پدانے میں کیا کیا بک رہا ہوں، کاش کوئی سمجھے زباں میری۔ میرے بھائیوں مجھے کتنے سال ہو گئے ہاتھ جوڑتے ہوئے، منت کرتے ہوئے، ارے توبہ کرو، ارے توبہ کرو، ارے توبہ کرو، مظلوم بن جاؤ ظالم نہ بنو، مظلوم بن جاؤ ظالم نہ بنو، حسین کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے، اللہ کا نبی تمہارا مدعی بن کے پیش ہوگا، ظالم بن گئے ظالم کے ساتھی بن گئے، ظالم بن گئے ظالم کے ساتھی بن گئے۔ ظالم صرف اسے نہیں کہتے جو قتل کے بازار گرم کر دے، وہ بھی ظالم ہے، وہ بھی ظالم ہے جو ترازو کو غلط تول کے سودا بیچ دے، وہ بھی ظالم ہے جو میٹر کی بجائے گز کے ساتھ تول کے ناپ کے دے دے، وہ بھی ظالم ہے جو تیل میں ملاوٹ کر کے دے دے، وہ بھی ظالم ہے جو چیزوں میں کھوٹ ڈال کے دے دے، وہ بھی ظالم ہے جو رشوت کے بازار گرم کرے، وہ بھی ظالم ہے جو بینکوں میں پیسے رکھ کے سود لے رہا ہو، وہ بھی ظالم ہے جو سود پہ پیسے دے رہا ہو، وہ بھی ظالم ہے جو نافرمانی کے نقشے قائم کر رہا ہو، شراب پی جا رہی پلائی جا رہی، وہ بھی ظالم ہے جن کے گھروں میں ناچ گانے کے نظام بنائے جا رہے، دیکھے جا رہے، سنے جا رہے، نوجوان گاڑیاں چلا رہے اور گانے سنتے جا رہے، اگر کہیں ٹکر ہو کے موت آ گئی تو اللہ کو کیا بتائیں گے میں کیا سنتا ہوا آیا ہوں تیرے پاس، میں ایک فرد کی بات نہیں کر رہا یا ایک گروہ کی بات نہیں کر رہا، ہم میں بھی مجرم ہوں، آپ بھی مجرم ہیں، ہم تالاب میں سارے ننگے ہیں، ہم سب نے بغاوت کی ہے، ہم نے اپنے مولا کو ناراض کیا ہے۔ بھائیو اللہ کے واسطے لوٹو، لوٹو اللہ کی طرف، لوٹو اللہ کی طرف، لوٹو توبہ کرو، توبہ کرو۔ آج پھر کربلائیں قائم ہو چکی ہیں، آج پھر عراق کی سرزمین میں ایک اور کربلا کی تاریخ لکھی جا رہی ہے، اور مجھے میرے رب کی قسم میں نجومی نہیں ہوں لیکن کربلاؤں کے بعد بہار آیا کرتی ہے، پتہ نہیں ہمارے نصیب میں ہے یا نہیں ہے، لیکن میری بات لکھ لو، اس کربلا کے بعد بھی بہار آئے گی۔ جب بھی اس امت کا خون بہا ہے، اللہ تعالیٰ نے کلیاں چمکھلا دی، پھول مہکا دیے، باد صبا آئی، اندھیری راتیں کٹ گئی، ظلم چھٹ گیا، ہدایت کے سورج نکلے، ہواؤں کے رخ بدلے، خزاں بھاگتی چلی گئی، بہار آتی چلی گئی، اور پیرہن سبز درخت پہنتے چلے گئے، سارا باغ معطر ہوتا چلا گیا۔ جب بھی باطل نے اکٹھے ہو کر اسلام کو مٹانا چاہا، اسی وقت اللہ نے اس کو زندہ کر کے دکھایا۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ کوئی کیسے بجھا سکتا ہے جس چراغ کو اللہ نے جلایا ہو، اسے کوئی نہیں بجھا سکتا جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا، دنیا کی کوئی طاقت اسلام کو نہیں مٹا سکتی۔ لیکن یہ ہماری توبہ کا وقت ہے کہ یہ زمین پھر مسلمانوں کے خون سے لالہ زار ہو رہی ہے۔ بے شک آج کے معصوم بچے عبداللہ جیسے تو نہیں ہیں، ابو بکر قاسم جیسے تو نہیں ہیں، آج کے ذبح ہونے والے نوجوان عباس تو نہیں بن سکتے، پر اسی دھرتی میں یہ کربلا قائم ہو رہی ہے۔
ہم اللہ سے دعا ضرور کریں گے کہ اللہ ان کا حشر انہی کے ساتھ کروا دے جیسے کوئی معصوم. میں تو کل سے پرسوں سے دعا مانگ رہا ہوں اللہ کوئی بچہ مرے حسین کے عبداللہ کو بھیج دے اس کا استقبال کرنے کی, کوئی ماں مرے اللہ فاطمہ کو بھیج دے اس کا استقبال کرنے کے لیے, کوئی باپ مرے اللہ حسین کو بھیج دے اس کا استقبال کرنے کے لیے, کوئی بھائی مرے اے اللہ عباس کو بھیج دے اس کے استقبال کے لیے, کوئی چچا زاد مرے اے اللہ عون کو بھیج دے عبداللہ کو بھیج دے ان کے استقبال کے لیے, کوئی بوڑھا مرے کوئی جوان مرے کسی پر خنجر چلے اے اللہ ان مقدس روحوں کو تکلیف دے. اور آ کر آج کی کربلا میں آج کی صحرا میں اے اللہ جو شہادت کے جوڑے سرخ پہن رہے اور جن کی گردنوں سے ٹپکنے والا خون آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے تاریخ بن رہا ہے اور فصل بہار کے لیے وہ کھاد کا کام دے رہا ہے اے اللہ ان کو بھیج دے ان کا استقبال کریں. وہ تو ٹھیک ہے لیکن آپ بھی تو توبہ کرو, اب بھی پتلونے پہنتے ہوئے آپ اب بھی پتلونے پہنتے ہو, اب بھی ٹانگیاں گلے میں لٹکاتے ہو, اب بھی داڑیاں منڈاتے ہو, اب بھی شیو کرواتے ہو, ابھی بھی تمہیں ہوش نہیں آیا, ابھی بھی تمہاری آنکھیں نہیں کھلیں, تمہارے کانوں کے پردے نہیں کھلے, تمہیں ابھی بھی دوست اور دشمن کی کوئی تمیز نہیں. اب بھی عورتیں پردہ نہ کریں اور کھلے بال لے کر بازار میں آ جائیں, یہ نسل اب بھی داڑیاں منڈائے پتلونے پہنے لگائے کوٹ پہنے اور انہیں کی تہذیب میں عزت سمجھے تو میں کس پتھر سے ٹکر ماروں, کس پتھر سے جل کو جا کر سناؤں. اگر یہ درد بھری بات میں پتھر کو سناتا وہ بھی روتا, اس کے بھی چیخ نکل جاتی, پر میرے سامنے پتہ نہیں کون سے پتھر بیٹھے ہوئے ہیں جنہیں اتنا کچھ امت کے ساتھ ہوا پھر بھی انہیں ہوش نہیں آئی. اب بھی دشمن کی شکل سے پیار, دشمن کے لباس سے پیار, اور اب بھی اسکولوں میں بچے ٹائیاں پہن کے اور پتلونے پہن کے جا رہے ہیں, اور اب بھی میں کتنے نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں کس حال میں میرے جمعے کی نماز میں ننگے سر بیٹھے ہوئے. اب بھی تمہیں کوئی نہیں سمجھ میں آیا کہ تمہارا محبوب کون ہے تمہارا دشمن کون ہے, اب بھی تمہیں نہیں سمجھ میں لگ, پھر تم کب ہوش میں آؤ گے, کب تمہیں ہوش آئے گا کہ مجھے کس کے سانچے میں مرنا ہے. جن نافرمانیوں پر ہمیں سزائیں مل رہی ہیں, وہ نافرمانیاں فیصل آباد میں بھی ہو رہی ہیں, وہ لاہور میں بھی ہیں, وہ اسلام آباد میں بھی ہیں, وہ کراچی میں بھی ہیں, وہ ہر جگہ ہیں. میرے بھائیو جب کبھی اللہ خوش تھا جب کبھی راضی تھا تو میدان ایسے نہیں گرم ہوا کرتے تھے, فرشتے آیا کرتے تھے, فضائیں بدل جاتی تھیں. بدر کے میدان میں ہوا چلی, حضرت علی نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ہے, آپ نے کہا جبریل آ گیا فرشتے لے کر. پھر ہوا چلی, حضرت علی نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ہوا, آپ نے کہا میکائیل آ گیا فرشتے لے کر. ابابیل اللہ کی مر نہیں گئی, جبرائیل میکائیل کہیں چلے نہیں گئے. اللہ کی طاقت کو زوال نہیں, اس کے لشکروں میں کمی نہیں, اس کی طاقت میں ضعف نہیں, اس کے علم میں کمی نہیں. وہ سو نہیں گیا, وہ غافل نہیں ہے, وہ جاہل نہیں ہے, وہ کافروں کا نہیں بنا, اب بھی ہمارا ہی ہے, اب بھی ہم وہ کافر کا ہو ہی نہیں سکتا, ہے ہی ہمارا. ماں باپ بھی تو بچوں کو پٹائی کرتے ہیں, ماں باپ بھی تو بچوں کو دھکے دے کر گھر سے باہر نکالتے ہیں, ماں باپ بھی تو بچوں پر لاٹھی اٹھاتے ہیں اور جوتا اٹھاتے ہیں. ماں ہی ہوتی ہے ماں, ماں جو مار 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 کے بچے کی کمر لال کرتی ہے. اللہ اب بھی ہمارا ہے, پہلے بھی ہمارا تھا, پھر بھی ہمارا رہے گا, کہ اس دھرتی میں کلمہ گو ہم ہیں کافر نہیں ہیں میرے بھائیو. لیکن اللہ پاک کو منانے والا مجمع نظر کوئی نہیں آتا, مجمع کوئی نہیں نظر آتا, وہ تو مقدس علی کی سرزمین, ابن سیرین کی سرزمین, انس کی سرزمین, نوح کی سرزمین, سلمان فارسی کی سرزمین, جابر بن عبداللہ کی سرزمین, حسن بصری کی سرزمین, ابن سیرین کی سرزمین, جنید بغدادی کی سرزمین, عبد القادر جیلانی کی سرزمین, سر سکھ کی سرزمین, اور منصور حلاج کی سرزمین, ابو بکر شبلی کی سرزمین, لاکھوں اللہ کے محبوب جہاں پیوند خاک ہوں, رابعہ بصری کی زمین ہے. لیکن میں رابعہ بصری والی جیسی عورتیں کہاں سے ہم لائیں, عباس جیسے شاہ سوار کہاں سے لائیں, جنید جیسے معرفت والے کہاں سے لائیں, عبد القادر جیلانی جیسے تاج الاولیاء کہاں سے لائیں, جب فیصل آباد کے بازاروں میں آج بھی گانے کی سرتال ہو, آج بھی عورتیں بے پرد ہوں, آج بھی نوجوان داڑیاں مڑائیں, بوڑھے داڑیاں مڑا رہے, اور آج بھی پتلوں نے کوٹ پینٹ ٹائیاں پہنتے ہوں, بینکوں کے اسی طرح سرگرم, تو اتنا تو کرو بینکوں سے پیسے سیون سے نکال کر کرنٹ میں ڈال دو, اتنی توبہ تو کرو, اپنے اکاؤنٹ تو بدل لو, سود سے نکال کر کرنٹ میں ڈال دو, جھوٹ سے توبہ کر. میں ہاتھ جوڑ رہا ہوں, سب معافی بھی مانگ رہا ہوں,
کہ میں آج بہک گیا ہوں، پاگل ہو گیا ہوں، اس لیے میں بدتمیز، مجھے پتا میں نے کبھی ایسی بدتمیزی نہیں کی، لیکن ہم اس سے بدتمیزی ہو رہی ہے، میں اس لیے معافی مانگ رہا ہوں، میں معافی مانگ رہا ہوں، میں تنقید میرا شیوا نہیں، نہ ہماری ترتیب ہے، نہ ہماری عادت ہے، لیکن غم انسان کو دیوانہ بنا دیتا۔ آپ تو میدان میں نہیں، آپ تو صبح اٹھ کے دکان جاتے، دکان سے گھر آ جاتے، ہمیں 32 سال ہو دھکے کھاتے ہوئے، صرف اس امید پر یا اللہ کبھی تو باہر آئے، اپنی محنت کو ٹوٹتا دیکھ کر ہر کوئی دیوانہ ہو جاتا۔ ہماری 15 ایکڑ کپاس خراب ہوئی، صرف 15 ایکڑ صرف، اور میرا بھائی صبح سے شام تک اس نے کسی سے بات نہیں کی، تو کیا ہوا، 15 ایکڑ کی کیا اوقات ہے، 1.5 لاکھ کی فصل خراب ہوگی، اسے کیا ہوگی، محنت کے ٹوٹنے پر ہر کوئی دیوانہ ہو جاتا۔ میں نے نہ کوئی ذمہ دار رکھ لیا، نہ تجارت کی، نہ کاروبار کیا، 32 سال ہو گئے اسی دشت میں پھرتے ہوئے، لوگوں کے دروازوں پر دستک دیتے ہوئے، بیوی چھوڑی، بچے چھوڑے، گھر چھوڑا، اس لیے چھوڑا کہ شاید باہر ہم بھی دیکھ لیں، تو جب نہیں کچھ نظر آتا تو پھر آدمی ایک وقت پر آتا ہے پاگل ہو جاتا ہے، دیوانہ ہو جاتا ہے۔ تو آپ مجھے آج سارے معاف کرنا، میں دیوانگی میں بول رہا ہوں، پاگل پن میں بول رہا ہوں۔ محرم ہو، حسین کی یاد ہو، اور اس کے تڑپتے لاشیں آنکھوں کے سامنے ہو، اس کی آنکھوں کے سامنے کٹتی تڑپتی نظر آ رہی ہو، اور پھر فیصلہ باد میں نوجوان ناچ رہے ہوں، گا رہے ہوں، شرابیں پی رہے ہوں، زنا کر رہے ہوں، کاروباری جھوٹ بول رہے ہوں، ناپ تول میں کمی کر رہے ہوں، عورتیں بے پرد پھر رہی ہوں، تو اپنی محنت کے ٹوٹنے پر کون دیوانہ نہیں ہوتا۔ اب بھی اگر توبہ نہیں کرو گے تو کون سا دن آئے گا جب تم توبہ کرو، اب بھی اگر تمہیں اپنے نبی کی معاشرت پسند نہیں آئے گی تو کون سا دن باقی ہے، کیا قیامت کا انتظار ہے؟ ہندوستان ازلی دشمن، کتنے اخباروں نے سر پیٹا اور کتنے لوگوں نے یہ پروپیگنڈا کیا، تو مہندی تو ہندوستان کالونی میں بھی سر رچائی جاتی، دلہا کو ٹائی پہنائی جاتی، کوٹ پہنایا جاتا ہے، پینٹ پہنائی جاتی، شیو کروائی جاتی، جو داڑھی رکھ لے مائیں کہتی ہیں تجھے لڑکی کون دے، تیری شادی کیسے ہو، کیا ظلم ہے۔ صرف امریکہ ظالم نہیں ہے، گلستان کالونی والے بھی ظالم ہیں، صرف ہماری حکومت ظالم نہیں ہے، ہمارے میں بھی ظالم، ہماری حکومت بھی ظالم، ہمارے تاجر بھی ظالم، ہمارے ذمہ دار بھی ظالم، ہماری عورتیں بھی ظالم، ہمارے مرد بھی ظالم۔ ہاں استثناء تو ہر جگہ ہے، کچھ لوگ ہیں جن کی برکت سے چھت قائم ہے آسمان کی، دھرتی کا فرش بچھا ہوا ہے، لیل و نہار کی گردش ہے، وہ بھی اٹھ جاتے تو شاید قیامت کب کی آ چکی ہوتی۔ میں سب کو نہیں کہہ رہا ہوں، ہیں اللہ کے بندے اور بندیاں جن کی برکت سے جہان قائم ہے، لیکن ہم تو اس میں سے نہیں ہیں۔ تو آج کو توبہ کرو، اتنی نفرت تو دکھاؤ ہم کو، اللہ کے سامنے مسجدوں کو بھرو، اتنا مجمع ہر نماز میں لے کر آؤ، اتنے نمازی ہر نماز میں لے کر آؤ، اور اپنی دعاؤں کو بڑھاؤ، اپنی توبہ کو بڑھاؤ، اپنی عورتوں کے پاؤں پکڑو، یہ گانے والوں کے پاؤں بس کرو، خدا کے واسطے بس کرو، ہمیں مت برباد کرو، یہ سمجھاؤ جا کر۔ میں جلسے جلوسوں کے حق میں نہیں ہوں، اپنے خلاف جلسہ کرو، اپنے خلاف جلوس کرو، یہ جلسے جلوسوں سے اللہ فیصلے نہیں بدلتا، اللہ توبہ سے فیصلے بدلتا ہے، اللہ اس کے دربار میں رونے دھونے سے فیصلے بدلتا ہے۔ توبہ ہم کریں نہیں، سارے فیصلہ بعد میں جلوس نکل جائے، اس سے کیا ہوگا؟ توبہ کرو، توبہ اللہ کے واسطے، دکاندار جھوٹ سے باز آئیں، ناپ تول کی کمی سے باز آئیں، داڑیاں منڈانے سے توبہ کرو، یہ پتلونوں کو آگ لگا دو، اتنی تو نفرت کا اظہار کرو کہ اللہ ہم آ رہے ہیں تیری طرف، ہمیں اپنا بنا لے، ہم تیرے نبی کی غلامی میں مرنا چاہتے، حر کی طرح موقع ہے، اللہ نے حر کو اس کے نام کے مطابق آزادی دی۔ سبحان اللہ، حر بن یزید جب اس نے دیکھا کہ واقعی حملہ ہونے لگا تو عمر سے کہنے لگا، کیا تو واقعی آل رسول کو قتل کرے گا؟ کہنے لگا بالکل قتل کروں گا۔ کہنے لگا اللہ کی قسم میں نے کبھی ایسا نہ سوچا تھا کہ معاملہ یہاں تک پہنچے گا، اور گھوڑا دوڑاتا ہوا آ کر حسین کے قدموں میں گرے گا، اور اگر معافی مانگنے لگا، مجھے معاف کر دیں، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کچھ ہوگا، آج میں جان کا نذرانہ پیش کر کے اپنے داغ کو دھوؤں گا۔ تو موقع ہے، ہمیں موت نہیں آئی، اللہ کے واسطے توبہ کرو،
گھڑی تیزی سے آگے جا رہی ہے اور میں اس سے زیادہ کے کچھ کہہ نہیں سکتا اور میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں، مجھے اللہ کے واسطے معاف کر، یہ اندر والے، یہ باہر والے، یہ اوپر والے، باہر سڑکوں پر بیٹھنے والے، اللہ کے واسطے مجھے معاف کر دو، میں نے جذبات میں ایسے کلمات کہے ہیں جو مسلمان کے ممکن ہے کسی بھائی کو ٹھیس پہنچے، آپ کی شان کے منافی ہوں، مناسب نہ ہوں، لیکن بھائیو دیوانے پر کوئی نہیں غصے ہوا کرتا، آج تھوڑی دیر کے مجھے دیوانہ سمجھ لو کہ صدموں نے پاگل کر دیا ہے، ہر آدمی محنت کو ٹوٹتا دیکھ کر بچے کا کھلونا توڑ دو وہ رونے لگ جاتا، وہ کچا گھر بناتا ہے، آپ تو اب شہری لوگ ہیں، ہم تو دیہاتی لوگ ہیں، ہمارا تو بچپن بھی دیہات میں گزرا، ہم وہ مٹی کے گھر بناتے تھے پاؤں ڈال کر، اسے کوئی توڑ دیتا تھا تو ہم اس پہ رونے لگے میرا گھر توڑ دیا، چور کا ہاتھ کٹا تھا اور اللہ کے نبی کے آنسو تھمنے کو نہیں آتے، کتنی معصوم گردنیں کٹ رہی، آج وہ ہمارے اندر ہوتا اس کا کیا حال ہوتا، تو بھائیو محنت کے ٹوٹنے پر ہر آدمی دیوانہ ہو ہی جایا کرتا ہے، اس لیے میں آ کر میں پھر معافی مانگتا ہوں آپ سب سے، مجھے اللہ کے واسطے معاف کرنا، کوئی میری بات دل کو لگ گئی ہو تو لے لینا، پسند نہ آئی ہو تو میں تو ممبر پہ بیٹھ کے معافی مانگ رہا ہوں، کھلم کھلا معافی مانگ رہا ہوں، ممکن ہے کسی بھائی کو تکلیف ہوئی ہو اور اس نے برا منایا ہو تو اللہ کے واسطے مبارک گھڑی ہے، نماز پڑھنے لگے ہیں، مجھے معاف کر دینا، اللہ بھی آپ کو معاف کرے گا، اور کچھ نہیں ہوتا تو یہاں سے توبہ کر کے اٹھو سنت میں۔ اللہ وکفا وسلم علی عباده الذین اصطفى، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدنيا سجن، الدنيا ملعونه وملعون ما فيها الا ما والاها عالما او متعلما۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا جنة الكافر وسجن المؤمن او كما قال۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الف لام ميم، حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون۔ وقال تعالى فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون۔ وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة ولكل واحدة منهما بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن الدنيا فإن كل أم يتبعها ولدها۔ اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا۔ اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله۔ سفين رسول۔ دیکھو میرے بھائیو، مانگنا یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمے لگایا ہے، اور ہم سائل ہیں، فقیر ہیں، اور فقیر کا کام مانگنا ہی ہوتا ہے، جسے مانگ رہے ہیں نہ وہ عاجز ہے، نہ اس کے خزانوں میں کوئی کمی ہے، نہ اسے دیتے ہوئے کوئی گھبراہٹ ہوتی ہے۔ ایک زمانہ ہوا ہم مانگنے کے آداب بھی بھول گئے اور مانگنے کا طریقہ بھی بھول گئے۔ اللہ کا ارشاد ہے من ذا الذی قرا علی بابی فلم افتح له ومن ذا الذی سألنی فلم اعطه، یہ کون کہتا ہے میں اللہ کے در پہ آیا تھا اس نے در کھولا نہ، یہ کون کہتا ہے میں نے اللہ سے مانگا اور اس نے دیا نہ۔ تو اللہ اپنی بات میں سچا ہے اور ہم مانگنے میں جھوٹے ہیں، ہم نے کبھی ویسے مانگا نہیں جیسے وہ ہم سے کہتا ہے۔ بہرحال اتنے بڑے مجمع کا، مسلمانوں کا جمع ہونا، جمعے کی نماز کے بعد ہاتھ اٹھانا، یہ بہت بڑا ذریعہ ہے اللہ کے دربار میں قبول کروانے کا اپنی درخواست کو۔ مالک ہے، مان لے یہ اس کا احسان ہے، نہ مانے تو بھی اس کا احسان ہے کہ جو دعائیں قبول نہیں ہوتیں
وہ اللہ قیامت کے دن اس کے صلے دے دیتا ہے. بہرحال ہم اپنے ذوف کی وجہ سے یہی چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی آنکھوں سے اپنی دعاؤں کی قبولیت دکھائے. تو اس کے لیے پہلی شرط یہ کہ ہم توبہ کریں. تو ہاتھ اٹھانے سے پہلے میں سارے بھائیوں سے ایک دفعہ پھر درخواست کروں گا کہ بیٹھے بیٹھے اپنے اللہ سے کہو یا اللہ ہمیں معاف کر دے ہماری توبہ. اس کے بعد اللہ سے مانگتے ہیں, دینے والی ذات ہے, سخی ہے, کریم ہے, اس کے ملک کو زوال نہیں, اس کے خزانوں میں کمی نہیں. تو سارا مجمع, سارے بھائی, پہلے جتنے بھی آج تک کبیرہ گناہ کیے ہیں ان سب سے صدق دل سے معافی مانگیں, پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ, اللہم لک الحمد حمدا کثیرا طیبا کما انت اہلہ, اللہم لک الحمد حمدا کما یلیق بجلالک وعظیم سلطانک. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد كما أنت أهله, فصل على محمد كما أنت أهله, وصل على سائر الأنبياء والمرسلين وللملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين, وافعل بنا ما أنت أهله, وافعل بنا ما أنت أهله, إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اے زمین و آسمان کے تنہا اللہ, تو وہ ذات ہے جو میرے مولا ہماری آنکھوں میں نہیں آتا, تخیل میں نہیں آتا. مشرق بھی تیرا, مغرب بھی تیرا, شمال بھی تیرا, جنوب بھی تیرا. تو عرش کا مالک, تو فرش کا مالک, تو ہواؤں کا مالک, تو فضاؤں کا مالک, تو وحدہ لا شریک مالک. تیری ذات میں کوئی شریک نہیں, تیری صفات میں کوئی شریک نہیں. تو اپنی بقا میں واحد, تو اپنی ذات میں واحد, تو اپنی طاقت میں واحد, تو اپنے خزانوں میں واحد. تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تیرے سوا کوئی مسجود نہیں. ہماری زبانیں تیری تعریف کے قابل نہیں, ہم تیری تعریف کا احاطہ کر نہیں سکتے. ہم تجھ پر ایمان لائے جیسے تیری ذات و صفات اپنی عالی صفات اور ذات میں ہے. اے اللہ, ہم نے تجھے ویسے مانا جیسے تیرے نبی نے ہمیں بتایا, جیسے تیرے قرآن نے ہمیں بتایا. اے زمین و آسمان کے تنہا اللہ, تو زوال سے پاک ہے, زوف سے پاک ہے, بیوی بچوں سے پاک ہے, کھانے پینے سے پاک ہے. تیری قدرتوں کی حد نہیں مولا, تیرے خزانوں کی حد نہیں مولا, تیری قدرتوں, تیرے ملک کی حد نہیں مولا, تیرے لشکروں کی حد نہیں, تیری قدرت اور کبریائی کی کوئی حد نہیں. یا اللہ, تیری رحمت بے کراں ہے, تیرے خزانے بے کراں ہیں, تیری محبت بے کراں ہے. تو اپنی ذات میں مولا ہر عیب سے پاک ہے. تو جگہ کا محتاج نہیں, تو زمانے کا محتاج نہیں, تو مکان کا محتاج نہیں. اور ہم میرے مولا, یہ جتنے بندے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں, یہ سارے محتاج ہیں. یہ جگہ کے ہم محتاج, زمانے کے ہم محتاج, مکان کے ہم محتاج, بیوی بچوں کے ہم محتاج, کپڑے کھانے پینے کے ہم محتاج, ہواؤں کے ہم محتاج, موسم کے ہم محتاج. یا اللہ, یہ وفد بن کر ابھی ہم نے پہلے توبہ کی ہے, اپنے سارے گناہوں کی معافی مانگی ہے, جمعے کی نماز پڑھی ہے, پھر دوبارہ معافی مانگی ہے. نماز کے بعد تو ویسے ہی معاف کرتا ہے, اور یہ ہزاروں کا مجمع ہے اور ہاتھ اٹھا کر تیرے سامنے ہے. کچھ مسجد میں بیٹھے ہیں, کچھ سینڈ میں بیٹھے ہیں, کچھ سڑک پر بیٹھے ہیں, کچھ دھوپ میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ سب وفد بن کے آئے ہیں مولا, اور ایسے دکھی وقت میں آئے ہیں کہ تیرے سوا کوئی نہیں ہے جو اب در کھولے اور مدد اتارے, تیرے سوا کوئی نہیں ہے جو مدد کرے. مولا, ہم مایوسی کی گھنگور گھٹاؤں میں اور کالی رات کے تاریک پردوں میں پھنسے ہوئے تیرے در پر آئے ہیں. یہ ہماری تو آخری امید ہے, ہماری ساری امیدیں ٹوٹ چکی ہیں, ہمارے سارے سہارے ٹوٹ چکے ہیں, ہم بھیڑ بکری کی طرح فروخت ہو چکے ہیں. اب تیرے پاس آئے ہیں, اگر تو نے دھکا دے دیا تو پھر ہمیں کوئی نہیں بچانے والا. اے بادشاہوں کے بادشاہ, ہم بڑی آس لے کر آئے ہیں, پر یا اللہ, آج ہم جھولی پھیلا کے بیٹھے ہیں, پر یا اللہ, ہم ضد کر رہے ہیں مولا, ہماری ضد مان لے آج یا اللہ, ہماری ضد مان لے میرے مولا. اپنے حبیب کی امت پہ کرم کر دے, ان پر آفتیں ٹوٹتی رہیں یہی مٹتے رہے, ان پر قیامت آتی, چھوٹی قیامتیں آتی رہیں یہی مرتے رہے, ان پر کربلائیں قائم ہوتی رہیں انہی کے خون بہتے رہے. آج 200 سال ہو چکا ہے یا اللہ, اس امت کے خون کو پانی کی طرح بہایا گیا, اس کے معصوم بچوں کو نیزوں کی انیوں پہ چڑھایا گیا, انہی کی بیٹیوں کی عزتوں سے کھیلا گیا, انہی کے گھروں کو جلایا گیا.
یہی گھر سے بے گھر ہوئے، یہی در سے بے در ہوئے، یہی برباد ہوئے۔ آج ایک اور کربلا ہمارے سامنے آ چکی ہے۔ اے مولا، آج کا باطل کہہ رہا ہم خدا ہیں، تو آ جا یا اللہ، تجھے تیری خدائی کا واسطہ یا اللہ، تجھے تیری قدرت کا واسطہ یا اللہ، تو آ جا میرے مالک، اب بڑی دیر ہو چکی ہے یا اللہ، ہم پس رہے ہیں، ہم پٹ رہے ہیں، ہم برباد ہو رہے ہیں، ہمارے معصوم بچوں پہ آگ برس رہی ہے، معصوم بیٹیوں پہ آگ برس رہی ہے، اے مولا تو آ جانا یا اللہ، تو کہیں غائب نہیں ہوا، تو کہیں چلا نہیں گیا، تو دنیا کا بادشاہ تو ہے نہیں جو کہیں چلا جائے، تو دنیا کا بادشاہ تو ہے نہیں جو ظالم ہوتے ہیں، تو دنیا کا بادشاہ تو ہے نہیں جو خود غرض ہوتے ہیں، اے اللہ تو بادشاہ ہے، اے اللہ تو بے مثال بادشاہ ہے، عرشوں پہ ہو کر ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے، عرشوں پہ رہ کر ہمارے دل کی دھڑکنوں سے زیادہ ہمارے قریب ہے، ہمارے دل کی دھڑکنوں کی آواز بھی سنتا ہے، اندر کی فریاد بھی سنتا ہے، اب تو ہمارا اندر نہیں مولا، ہمارا رواں رواں فریادی ہے یا اللہ، ہماری زبان سے بول رہی ہے، اگر ہمارے جسم کے ایک ایک روئے کی زبان ہوتی ہم سب میرے مولا فریاد بن جاتے، فریاد بن جاتے، تیرے سامنے ہماری دعائی ہے یا اللہ، ہمارے پاس کوئی نہیں رہا، صحابہ پہ دکھ آتا تھا، وہ تیرے نبی کے دربار میں چلے جاتے تھے، ان کے مسئلے حل ہو جاتے تھے، اب ہم کس کے پاس جائیں مولا، دنیا خالی ہو چکی ہے، پاسبان بک چکے ہیں، فروخت ہو چکے ہیں، بیج منجدار میں کشتی چھوڑ کے ملاح بھاگ چکے ہیں، تیرے محبوب کی سرزمین، میرے مولا تیرے علی کی سرزمین آج خون سے سرخ ہو رہی ہے، تیرے حسین کی دھرتی آج خون سے سرخ ہو رہی ہے، اے مولا تیرا جابر، تیرا سلمان فارسی، تیرا بندہ نوح، تیرے ابراہیم کی جائے پیدائش آج اس پہ آگ برس رہی ہے، تیرا حسن بصری، تیری رابعہ بصری، تیرا ابن سیرین، تیرا جنید، تیرا ابوبکر شبلی، تیرا عبد القادر جیلانی، آج میرے مولا تیرے دوستوں کی زمین پہ آگ برس رہی ہے، اور آج کا باطل ساری دنیا سے بڑا فرعون بن کے آیا ہے، ایسا فرعون دھرتی نے کوئی نہیں دیکھا، ایسا نمرود دھرتی نے کوئی نہیں دیکھا، ایسے شدادوں سے کبھی واسطہ نہیں پڑا، وہ کہہ رہے ہیں ہم خدا ہیں، تو آ کے انہیں دکھا کہ تو خدا ہے، یہ سارا مجمع تیرے گھر میں بیٹھا ہے، یہ یا اللہ کسی بادشاہ کے در پہ نہیں پہنچا، یہ اسمبلی میں نہیں آئے، یہ کسی وزیر کے در پہ نہیں آئے ہوئے ہیں، یہ کسی جرنیل کے در پہ نہیں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کسی پولیس کے در پر نہیں بیٹھے ہوئے، یہ تیرے سامنے دعائی دے رہے ہیں مولا، اے اللہ وہ مقدس دھرتی جہاں تیرے پیاروں کا خون بہا، اس امت کی نئی تاریخ لکھی گئی، تیرے نبی کی آل کے معصوم بچوں کی بوٹیاں ہوئی، ان کے سر دھڑ سے جدا ہوئے، ان کے بے گور و کفن لاشے جس دھرتی کو سجا گئے، میرے مولا آج اس دھرتی پہ آگ آ گئی ہے، اس دھرتی میں فرعون آ گئے ہیں، شداد و قارون آ گئے ہیں، اے مالک الملک اللہ، اے وہ ذات جسے زوال نہیں ہے، ان پہ کرم کر دے، وہ زوال پذیر کیا ہوئے، زوال میں ہی مر گئے، لفظ زوال بھی ان پہ بیٹھ کے آنسو بہا رہا ہے، ذلتوں کے کلمات خود ہم پہ رو رہے ہیں یا اللہ، پستی کا لفظ خود ہم پہ آنسو بہا رہا ہے یا اللہ، آج ہماری ضد مان لے، ہمارے پاس عمل کوئی نہیں ہے، کچھ نہیں تیرے سامنے پیش کرنے کو یا اللہ، مولا تو نے مدد کی لوگوں کی تخوے پر، تو ہے میرے بھائیو، آج بھی ہے، آئندہ بھی رہے گا، اور اللہ تعالیٰ کے نبی کا ارشاد ہے، الحرب السجال بیننا ینالون منا وننال منہم، جب احد کی لڑائی میں شکست ہوئی تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے اس وقت ارشاد فرمایا تھا کہ یہ جنگ ہمارے درمیان ہمیشہ چلتی رہے گی، کبھی وہ جیتیں گے کبھی ہم جیتیں گے، کبھی ڈول وہ بھر کے لے جائیں گے کبھی ڈول ہم بھر کے لے جائیں گے، ہماری کامیابی اور ناکامی کا مفہوم وہ نہیں ہے جو بازار میں سمجھا جا رہا، جو اسکول والے کالج والے سمجھا رہے، جو یونیورسٹیوں والے سمجھا رہے، یا جو آج کا میڈیا ہمیں مفہوم سمجھا رہا ہے، ہماری کامیابی کا مفہوم یہ ہرگز نہیں ہے،
آج کی دنیا میں مال کا مل جانا، عزت دولت شہرت کا مل جانا، فتح کے جھنڈے گاڑ دینا، اسے کامیابی سمجھا جاتا ہے. ذلیل و رسوا ہو جانا، ٹوٹ جانا، مر جانا، گر جانا، اسے ناکامی سمجھا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی کا مفہوم دیا ہے، فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو دوزخ سے بچا اور جنت میں چلا گیا یہ کامیاب، یہ مفہوم ہے کامیابی. ناکام کون ہے؟ قل ان الخاسرین الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه الا ذلك هو الخسران المبين. آپ انہیں بتائیے موت کے بعد جو دوزخ کی گہرائیوں میں جا گریں گے، اور ان کے اوپر بھی آگ ہوگی، ان کے نیچے بھی آگ ہوگی. لهم من فوقهم غلل من النار ومن تحتهم غلل، ان کے اوپر بھی آگ، ان کے نیچے بھی آگ. ذلك يخوف الله به عباده یا عباد فتقون، یہ وہ ناکامی ہے جس سے اللہ تمہیں ڈراتا ہے. اے ایمان والو، ناکامی سے ڈر جاؤ. جہنم میں چلے جانا یہ ناکامی ہے، جنت میں چلے جانا یہ کامیابی ہے. اللہ راضی ہو گیا، ہم فتح پا گئے، چاہے ہمیں میدان میں شکست ہو گئی. اللہ ناراض ہو گیا تو ہم شکست کھا گئے، چاہے ہمیں میدان میں فتح ہو گئی. یہ مفہوم اس وقت نہ سمجھا جا رہا ہے نہ بولا جا رہا ہے. لہذا ساری دنیا کے انسانوں کا کے سمجھنے کا جو معیار ہے وہ وہی بن گیا جو مغرب کی تعلیم نے ہمیں دیا. آگے ہماری بدقسمتی الگ ہے، بایولوجی الگ ہے، باٹنی الگ ہے، اناٹومی الگ ہے، یہ کائنات کا بکھرا ہوا علم ہے، جیولوجی الگ ہے، یہ تو اس میں بھی ہم پورے نہیں اتر سکتے. تو آسمان سے اترا ہوا کلام، تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاتہ تنزیل ممن خلق الارض والسماوات العلا الرحمن علی العرش استوى له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینهما وما تحت الثرى وان تجهر بالقول فانه یعلم السر واخفى اللہ لا الہ الا هو له الاسماء الحسنى. یہ آسمانی اتارا ہوا کلام جس کو اللہ کہہ رہا ہے اتارا ہوا ہے، وہ آ رہا ہے، رحمان کا کلام، رحیم کا کلام، زمین کے بنانے والے کا کلام، آسمان کے بلند بنانے والے کا کلام، زمین کو جس نے بچھایا، آسمان کو جس نے اٹھایا، رحمان جس کی صفت ہے، اللہ جس کا نام ہے، خوبصورت صفات کا جو مالک ہے، زمین آسمان کا تن تنہا جو بادشاہ ہے، خفیہ چھپ کے کھل کے جو کیا جائے اس پہ نظر ہے. زور سے بولے، آہستہ بولے، حتیٰ کہ دل میں بولے تو وہ بھی وہ سنتا ہے، دل کی دھڑکنوں میں اٹھنے والی عبارات کو بھی وہ سن لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے. یہ کلام اس ذات کا کلام ہے، لیکن اس کو ملا کی بات کر قرار دے کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا گیا. ہماری نسل کا بھی قصور نہیں. میں جب 70s میں گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھتا تھا تو ہمیں فلمیں دکھائی جاتی تھیں جس میں علماء کی تزہیق اور علم کی تزہیق. مجھے آج بھی منظر، وہ ایک منظر آج بھی یاد ہے، کیمسٹری روم میں ہمیں فلم دکھائی گئی تھی جس میں مدرسوں کے پڑھانے والوں کی حقارت اور ذلت ہمارے ذہنوں میں نقش کی گئی. پھر ہم ذمہ داروں کے بیٹے، ہم نے سمجھا یہ جو کمی ہوتے ہیں لوہار ترخان، ایسے ہی مسجد کا امام ہوتا ہے. اور ضیاء الحق مرحوم تک جو ہماری فوج کا خطیب ہوتا تھا اس کو جمادار کہا جاتا تھا، جمادار، ایک پخانا اٹھانے والا جمادار اور ایک مسجد کے ممبر پہ بیٹھ کے اللہ کی بات سنانے والا جمادار. یہ تو ہمیں سٹیٹس ملا تھا انگریز کی چال سے. پھر آگے ویسے ہی لوگ ہمیں مل گئے جو شکل سے تو مسلمان تھے، عقیدے کے لحاظ سے بھی مسلمان تھے، لیکن ان کی زندگی ساری کی ساری مغرب کی کالی چادر میں چھپی ہوئی تھی، اور مغرب کی بھیانک تہذیب میں وہ ڈوبے ہوئے تھے، وہ انہی جیسے درندے تھے. عن عقول العاقلين وتعالى عن وصف الواصفين وسبحانه وتعالى عما يصفون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ
والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وقال تعالى إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له مال من لا مال له ولها يجمع من لا أقل له. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال. میرے محترم بھائی اور دوستو، جس دن اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا اسی دن شیطان کو بھی اتارا. جس دن اللہ تعالیٰ نے حق کو زمین پر بھیجا اسی دن اللہ تعالیٰ نے باطل کو بھی زمین پر بھیجا. جس دن حق لے کر آدم علیہ السلام آئے اسی دن باطل لے کر شیطان آیا. اس دن سے شیطانی طاقتیں وہ اپنی طرف بلانے میں برسر پیکار ہیں، رحمان کے نمائندے اللہ کی طرف بلانے میں برسر پیکار ہیں. یہ دو دعوتیں آدم علیہ السلام سے چلی ہیں اور اس وقت تک چلیں گی جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا، کہ یہ وہ آخری گھڑی ہوگی جب اللہ تعالیٰ توبہ کا دروازہ بند فرما دے گا. اس کے بعد کافر کا ایمان قبول نہیں، اس کی توبہ قبول نہیں، جو جس حال میں ہوگا پھر اسے اسی پہ مرنا ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ کا بچھایا ہوا سٹیج ہے جہاں اس کے بندوں کا امتحان ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیئن قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ ذات برکتوں والی جس نے زندگی اور موت کا نظام چلایا، جس کے ہاتھ میں ساری کائنات کی لگام ہے. یہ سارا کچھ اس لیے ہے کہ وہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے تم میں اچھا عمل کر کے کون آتا ہے. انا جعلنا ما علی الارض زینتا لها لنبلوهم ایہم احسن عملا. زمین کو مزین کیا یہ دیکھنے کے لیے کہ یہاں اچھا عمل کون کرتا ہے، کون دنیا کو بناتا ہے، کون آخرت کو بناتا ہے، کون اللہ کو راضی کرتا ہے، کون شیطان کو راضی کرتا ہے، کون ہے جو اللہ کی اطاعت میں اپنے سر دھڑ کی بازیاں لگاتا ہے اور جان دیتا ہے، کون ہے جو نفسانی راہوں میں چلتے ہوئے مال و متاع کو اکٹھا کرنا زندگی کی معراج سمجھتا ہے. یہ حق و باطل کا ٹکراؤ آدم علیہ السلام سے شروع. ہمیں ایسے راہبر ملے جنہوں نے اللہ کے نبی کو راہبر مانا ہی نہیں تھا، آج کی روشنیوں سے متاثر ہوئے. پیسے کی کھنک کو انہوں نے نغمہ سمجھا، شراب کو انہوں نے پانی سمجھا، کاغذ کے پھولوں کو انہوں نے گلاب سمجھا اور خزاں کو انہوں نے بہار سمجھا. جھوٹ میں انہیں سچ نظر آیا، دنیا کے راگ و رنگ میں انہیں عزتیں نظر آئیں، چمکتے بھڑکیلے لباس، بلند و بالا بلڈنگیں، پھسلتی ہوئی سڑکوں پہ چمکدار گاڑیاں، ہاتھوں میں پکڑے ہوئے نئے نئے موبائل، بڑے بڑے ہوٹلوں میں سیر و تفریح اور ملکوں کی سیر و تفریح. یہ ان کو دنیا کی عزت نظر آیا، انہوں نے اسی کی دعوت دی، اسی کی طرف بلایا. ہماری ساری نسل اس سے اس کا شکار ہو کر اسی میں بہتی چلی گئی. انہوں نے بھی سمجھا شاید عزت کی معراج یہی ہے کہ نیچے گاڑی ہو اور
بلند و بالا منصب ہو، بینک بیلنس ہو، بڑے بڑے گھر ہوں، شاید اسی کا نام عزت ہے. یہ مفہوم قرآن رد کرتا ہے، اللہ کا نبی رد کرتا ہے. اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے پکا گھر دے دے، کچا گھر دے دے، اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے تخت دے دے یا تختہ دے دے، اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے عزت دے دے یا ذلیل کر دے، اللہ راضی ہو جائے پھر چاہے شہرت دے دے یا گمنامی دے دے، اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے پھر چاہے عروج دے دے یا زوال دے دے، اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے پھر چاہے اعلیٰ خاندان ہو یا ادنا خاندان ہو، اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے پھر چاہے خوبصورت ہے یا بدصورت ہے، اللہ اگر راضی ہو جائے پھر چاہے مرد ہے یا عورت ہے، ہر حال میں کامیابی اس کے لیے واجب ہو گئی، اس کے حق میں ترازو کا پلڑا جھک گیا جس سے اللہ راضی ہو گیا. اس کے لیے ظاہری چیزیں کوئی بنیاد نہیں ہیں. لیکن آج کا نادان پڑھا ہوا انسان جو بدقسمتی سے اپنے آپ کو پڑھا لکھا سمجھتا ہے، وہ اپنے سے اندھوں کے علم پر نازاں ہے، وہ کافر کے علم پر نازاں ہے، اس پہ ڈاکٹریٹ کے دعوے ہیں، پی ایچ ڈی کے دعوے ہیں. میرے بھائیو، فزکس کا پڑھنے والا کیمسٹری کو کیا جانے، کیمسٹری کا پڑھنے والا باٹنی کو کیا جانے، باٹنی کا پڑھنے والا وہ اکنامکس کو کیا جانے. یہ تو آپس میں بھی جو دنیا کے علوم ہیں اس میں بھی پوری طرح حاوی نہیں ہیں. اکنامکس الگ سبجیکٹ ہے اور فزکس الگ ہے، کیمسٹری الگ ہے، فزیولوجی